یہ دروس زندگی میں، اور اس کا جو سب سے پہلا میدان محنت اور مشق ہے وہ آپ کا آپس کا ماحول، کیونکہ جب تک تم لوگ تعلیمی سفر میں ہو تمہارا ایک مجموعہ ہے، تم ایک گھر ہو اور اس گھر کے تم افراد 200-250 ہو، دو آدمی گھر میں ہوتے ہیں ان میں جھگڑا بھی ہوتا ہے، لڑائی بھی ہوتی ہے، اختلاف بھی ہوتا ہے، تم تو 250 ہو اور وہ بھی سارے نو عمر، اس میں جذبات زیادہ ہوتے ہیں، عقل تھوڑی ہو، علم تھوڑا ہوتا ہے، تجربہ تھوڑا ہوتا ہے، لہذا تقریباً مغلوب الغضب اور مغلوب النفس بن کے چلتا ہے انسان اس عمر میں. جو باتیں میں کہتا رہا ہوں اس کی سب سے پہلی تنقید تمہارے آپس کے اندر، باہر کے لوگوں سے معاملہ ابھی تمہارا ہے نہیں، ہے تو تم یا چلا لگاتے ہو یا چھٹیوں میں گھر جاتے ہو، اتنے وقت کے لیے تمہارا معاملہ پڑتا ہے. سارا سال تم یہاں رہتے ہو، سال کے تقریباً 8 مہینے تمہارے یہاں گزر، 8 سے بھی کچھ زیادہ یہاں گزر، تو تم جو کچھ تم نے سنا ہے اس کو یہاں اس چار دیواری میں تم زندہ کرنے کی کوشش کرو. تمہاری عملی مشق یہاں سے ہو، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ مشین کی طرح انسان چلے بٹن کے ساتھ، بند کیا تو بند، چلایا تو چلے. اتار چڑھاؤ ہے جذبات کا، احساسات کا، خیالات کا. تم میں سے کسی کو غصہ آئے گا، تم میں سے کوئی دوسرے کے ساتھ بدتمیزی کرے گا، تم میں کوئی کسی پر زیادتی کرے گا. تو جب تمہارے ساتھ ایسا ہو رہا ہو تو تمہارے سیکھنے کا اب وقت ہے. جو باتیں تم نے سنی، اخلاق ہمیشہ بد اخلاقی سے جنم لیتے. نماز کو ٹھیک کرنے کے لیے نماز ہی ہے، تلاوت کو ٹھیک کرنے کے لیے قرآن ہے، ذکر کو ٹھیک کرنے کے لیے ذکر ہے، ہر عمل کو خوبصورت بنانے کے لیے وہی عمل ہے. ایک اخلاق ایسی چیز ہے جس کو بنانے کے لیے اس کی ضد کی ضرورت پڑتی ہے. یہ دو ہاتھ کی تالی ہے، ایک ہاتھ کی تالی نہیں. نماز ایک ہاتھ کی تالی ہے، تم اچھی پڑھنا، تم نماز کو اچھا بنانا چاہتے ہو تو تمہارے لیے نماز ہی ہے کہ تم اس کو تھوڑا سا لمبا کرو، زیادہ لمبا نہ کرو، پھر تم 4 مہینے کے بعد چھوڑ جاؤ گے، مہینے کے بعد چھوڑ جاؤ گے. میں نے دیکھا نوجوانوں کو ایسے لمبے سجدے، ایسے لمبی نمازیں، تو میں ان کو بھی کہتا تم سے یہ نبھ نہیں سکے گا. کچھ عرصے کے بعد نماز ہی غائب ہوگی، تو تم 3 دفعہ پڑھتے ہو 5 کر دو تسبیح، 7 کر دو. پہلے تم والعصر سے پڑھتے ہو، اب تم والتین سے کر دو. تھوڑا سا تمہارا قیام لمبا ہو جائے، سجدہ، رکوع، یہ تمہاری حرکات اور انتقالات جو صلات ہیں یہ تھوڑے لمبے ہو جائیں، پھر اس کو اور لمبا کر دو، پھر اس کو اور لمبا کر دو. پھر تمہیں بتایا مولوی عدنان نے دیکھا 54 منٹ میں مولانا نذر الرحمان صاحب نے 4 رکعت نماز. تو یہ بھی میں نے پھر کے مشاہدے سے یہ بات میری سمجھ میں آئی ہے کہ ہر عمل کو بنانے کے لیے اس عمل میں لگنا پڑتا ہے، وہی عمل ہے. واحد ایک اخلاق ہے جس کے بنانے کے لیے بد اخلاقی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ذکر کو بنانے کے لیے ذکر کا سامنا ہے، تسبیح پکڑو کونے میں بیٹھو اور شروع کرو، تلاوت کو بنانے کے لیے تلاوت کی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، علم کو بنانے کے لیے علم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اخلاق کو بنانے کے لیے بد اخلاقی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تب جا کے اخلاق بنتے ہیں. اور جب کوئی بد اخلاقی میرے ساتھ کر رہا ہوتا ہے تو میرا اپنا پارا اوپر چڑھ جاتا ہے، تو اس وقت یہ بھول ہی جاتا ہے کہ یہ میرے سیکھنے کا وقت. جب میں نماز کو ٹھیک کرنے کے لیے کوشش کرتا ہوں تو میرا ذہن تیار ہوتا ہے، میں اس کیفیت کے ساتھ آتا ہوں، میں اللہ اکبر کہتا ہوں، میرے حواس مجتمع ہوتے ہیں، خیالات میرے مجتمع ہوتے ہیں، میں ان کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرتا ہوں باقی تمام اعمال اسی طرح. جب میں اپنے اخلاق کو اس کے بنانے کا مثبت وقت بھی ہے، میں تم ہر ایک سے میٹھے بول کے ساتھ بولوں، کوئی ضرور ہے تمہارے ساتھ کچھ بد اخلاقی کرے تو پھر تم اس کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آ رہے ہو، اس کا ایک مثبت وقت بھی ہے جو 24 گھنٹے ہے. تم غیبت سے بچو، اس کے لیے کوئی بد اخلاقی کی ضرورت نہیں تمہارے ساتھ. تم چغلی سے بچو، تم شکایت سے بچو، تم جھوٹ سے بچو، تم گالی سے بچو، تنقید اور طعن و تشنیع سے بچو، دل آزاری سے بچو. ہم یہ اداکاروں میں کام کرتے ہیں نا، تو یہ جو ایک ناچنے والی لڑکی ہے نرگس، اس نے میرے ساتھ حج کیا،
بڑی کوشش کی ہم نے اس کے اس پر بھی اس کے کامنٹ پر بھی, دل تو اللہ پھیرتا ہے. کئی لڑکیاں توبہ کر گئی, جیسے ارم حسن میں نے بتایا تھا پچھلے دنوں آئی مجھ سے رات یہاں ٹھہری اپنی ماں کے ساتھ مل کر گئی, اس کی ساری ماشاءاللہ زندگی تبدیل ہو گئی. دل تو اللہ پھیرتا ہے, نہیں اس کا بدلا ذہن, اس نے آ کے پھر وہی کام شروع کیا. دو دن مجھ سے کہنے لگی کہ میں یہ ناچنے والی کیسے بنی, اس کی جو ماں تھی نا وہ چھوٹے موٹے کردار کیا کرتی تھی ڈراموں میں, چھوٹے موٹے کردار اپنی غربت کو مٹانے کے لیے. تو ایک دن جیسے ساس اور بہو کی لڑائی ہوتی ہے تو اس کی دادی نے اس کو ڈانٹا اور اس کی ماں کو اور کہا تو ناچنے والی کی لڑکی ہے اور باتیں بناتی, ماں تیری کنجری اور ماں تیری ناچنے والی. انہوں نے کہا پھر میں تمہیں ناچ کے دکھاؤں. شیطان نے اس کو ایسی پٹی پڑھائی, انہوں نے کہا میں تمہیں ناچ کے دکھاؤں. حکمرانی کا اتنا بڑا دروازہ بن گئی کہ میں مفتاح للشر اور مغلاق للخیر کا وہ نمونہ بنا. ایک تانے نے اس کو یہاں تک پہنچا, ایک تانے. تو تمہارے کرنے کے کام ہے 24 گھنٹے میں کہ تم کسی پر تانا مت, کسی کو تانا مت دو, کسی کی تنقید مت کرو, کسی کی دل آزاری کا بول نہ بول. یہ تم اپنے اس ماحول میں اس کو شروع کرو, اس ماحول میں شروع. تم غیبت مت کرو, زبان کو صاف کرو ان چیزوں سے, دل کو صاف کرو بغض سے, میل سے, غل سے. یا بنیا حضرت انس سے آپ کہہ رہے ہیں ان استطعت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لاحد ففعل ثم قال يا بني وذلك من سنتي. میرے بیٹے انس, زندگی ایسے گزار کہ تیرا دل لوگوں کے بغض سے پاک, لوگوں کے بارے میں تنگی اور بغض اور کینہ اس سے پاک ہو. پھر کہا میرے بیٹے یہ میری عظیم الشان سنت ہے, یہ میری عظیم الشان سنت ہے. تبلیغ میں کھانے کی سنتیں کیا ہیں, سونے کی سنتیں کیا ہیں, سرمے کی سنت کیا ہے, مسواک کی سنت کیا ہے, مسواک پکڑنے کی سنت کیا ہے. تو یہ سنتیں جب آئیں مذاکروں میں تو زندہ ہو گئی, لیکن یہ سنت کہ میرا دل اوروں سے پاک رہے, صاف رہے, اور یہ عظیم الشان سنت, یہ مذاکرے میں نہیں آئی تو تم طالب علم ہو کر بھی دلوں میں بغض رکھتے ہو, علم پڑھ کے بھی دلوں میں بغض رکھتے ہو, تہجد پڑھ کے بھی دلوں میں نفرت رکھتے ہو, حج عمرے کر کے بھی دل کینے سے بھرے ہوتے ہو, بغض سے بھرے ہوتے ہو. اور پھر آپ نے کہا میرے بیٹے یہ کیا ہے, یہ میری عظیم الشان. کیا عظیم الشان سنت ہے؟ صرف سیدھے ہاتھ سے کھانا ہے اور تین سانس میں پینا ہے اور یوں کر کے سونا ہے اور سیدھی کروٹ سونا ہے اور یہ پڑھنا ہے. یہ جو چھوٹی چھوٹی سنتیں تھیں ان پر اتنا زور لگایا, سر یہ بھی مری ہوئی تھی, یہ بھی زندہ ہو گئی, یہ بھی زندہ ہو گئی. لیکن اگر یہ نہ بھی ہوں تو اگر الٹی کروٹ پہ سو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, تو سیدھی کروٹ پہ سو جائے تو سونے کی دعا پڑھے یا نہ پڑھے کو خاص فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن یہ جو سنت اللہ کا نبی کہہ رہا ہے اگر یہ چھوڑ دے تو برباد ہو جائے گا. جو سینے میں بوجھ لے کے کر رہا ہو اس کی تو شب قدر میں بخشش کوئی, اس کی عید کے دن بخشش کوئی, اور پیر اور جمعرات کو لوگوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے اور اللہ سب پہ نظر کرم فرماتے. جس مسلمان کے دل میں دوسرے کے لیے بغض ہوتا ہے اس کی فائل کو اللہ واپس کر دیتا ہے, اسے واپس کر. جب تک اس کا دل بغض سے بھرا ہوا ہے اس کی فائل پر میری کوئی نظر کرم نہیں. تو ہمارے نبی نے کہا میرے بیٹے یہ میری عظیم الشان سنت, ومن احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. جو میری اس سنت سے پیار کرے گا وہ ہے مجھ سے پیار کرنے والا, اور جو مجھ سے پیار کرے گا وہ جنت میں میرا ساتھی بن گیا. تو دو کام مستقل کرنے کے ہیں, رد عمل ہو یا نہ ہو, کہ زبان کا بول میٹھا. تو غیبت کرنے کے لیے رد عمل نہیں ہوتا ہے, کوئی آپ کے ساتھ بدتمیزی کرے پھر آپ اس کی غیبت کرو, ایسے نہیں ہوتا. چسکے کے لیے لوگ غیبت کرتے. کراچی کے کچھ نوجوان تھے میرے ساتھ جب چلے, میں گیا تھا یہ سندھ کا چھوٹا سا سفر تھا میرا,
کچھ تین چار نوجوان تھے، ہم کٹونی کی گاڑی میں تھے، ایک ہفتہ کا سفر تھا، دو دن تو میں ان کی سنتا رہا، اس کے بعد میں نے ان کو دعوت دینا شروع، ترغیب دینا شروع، بھئی یہ باتیں جو تم کرتے ہو یہ تو تمہاری نیکیاں ضائع ہو رہی، تم کبھی کسی کی برائی کرتے ہو، کبھی کسی کی برائی کرتے ہو، تو بھئی دو دن میں نے ان کو ترغیب دی، کبھی غیبت نہیں کرنی، غیبت نہیں کرنی، تو سارے تیار ہو گئے، ان کا جو ٹھیک ہے ہمارا وعدہ ہے آج کے بعد ہم کسی کی غیبت نہیں کریں گے۔ ہم گاڑی میں بیٹھے ہوئے اور واپسی ہو رہی ہے ہماری سکھر سے کراچی، تو کوئی آدھے گھنٹے کے بعد ان میں سے ایک کہتا ہے مول صاحب اگر ہم غیبت چھوڑ دیں تو پھر ہم باتیں کیا کریں آپس میں، پھر ہم آپس میں باتیں کیا کریں، تو غیبت کرنے کے لیے رد عمل ضروری نہیں ہے، کوئی زہریلا جملہ بولنے کے لیے، تان و تشنی کے لیے، کسی کو رسوا کرنے کے لیے زہریلا بولنے کے لیے رد عمل ضروری نہیں ہے، آدمی اپنی گندی طبیعت سے بولتا چلا جاتا، دل میں بغض رکھنے کے لیے ویسے ہی کسی سے بغض ہو جاتا، تو ایک تو ہے ہر وقت کرنے کی چیز کہ تمہاری زبان پر میٹھا ہو، طیب الکلام و اطعام الطعام، مل اسلام، عامر بن عبسہ نے پوچھا مل اسلام یا رسول اللہ، تو آپ نے کہا طیب الکلام و اطعام الطعام، اسلام کیا ہے؟ میٹھا بول بولنا اور کھانا کھلانا، یہ اوپر تب جائے گا، یہ لیول اوپر تب جائے گا جب تم کسی کی بدتمیزی پہ صبر کرنا سیکھو، پھر یہ اوپر جائے گا۔ ایک عرب سردار کہنے لگا انسان تین طرح کے ہیں، ایک اشرف ہے، ایک مشروف ہے اور ایک مساوی ہے، ایک مجھ سے بہتر ہے، ایک مجھ سے نیچے ہے، ایک میرے برابر۔ جب مجھ سے بہتر آدمی میرے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے تو اس کا شرف مجھے روکتا ہے کہ میں اس کے ساتھ اس کو جواب، اس سے عزت میں بڑا ہے، شرف میں، کسی بھی شرف میں مجھ سے بڑا ہے، تو اس کی شرافت کی وجہ سے میں چپ ہو جاتا ہوں، جبکہ مجھ سے چھوٹے درجے کا، مجھ سے چھوٹے درجے کی شرافت والا مجھ سے بدتمیزی کرتا ہے تو میری اپنی شرافت مجھے روک دیتی ہے کہ میں اس سے بدتمیزی نہ کروں، جاہل ہو کر کیسے عجب اخلاق والے لوگ، اور جب کوئی برابر والا مجھ سے بدتمیزی کرتا ہے تو پھر مجھے اس وقت موقع ملتا ہے کہ اب میں اس سے اوپر جا سکتا ہوں، اب میں اس سے اشرف بن سکتا، ابھی تم برابر ہیں، اب میں اس کو مشروف بنا کر خود اشرف بن سکتا ہوں، اگر میں چپ کر جاؤں گا تو میں اس سے اوپر چلا جاؤں گا، تو میں اس وقت اس لیے چپ رہتا ہوں کہ میرا مقام اس سے اوپر چلا جائے۔ عرب کے سردار، عرب کے جاہل بھی عجب جاہل، اخلاق کے بڑے اعلیٰ مقام پر، اللہ نے ایسے نہیں اپنا نبی ان میں بھیجا، یہ داما پہلوان تھا نا رسوم زمان، یہ امرتسر کا تھا، یہ بازار میں اس کو کسی دکاندار نے غصے میں آ کر میں کوئی بات ہوگی، اس نے وہ گلاس تھا، بڑے بڑے گلاس ہوتے تھے تانبے کو، وہ جو مارا اس کے یہاں لگا، اس کا خون نکلا، آدمی ایسے دبلا پتلا، تو گامے نے اپنا پکڑا اس پہ لپیٹا اور چل دیا، تو لوگوں نے کہا کہ چھوٹے سے آدمی نے تیری بےزتی کر دی، تو نے اس کو کچھ بھی نہیں کہا، اس نے کہا جس مقام پر تم مجھے دیکھ رہے ہو نا یہ صبر کی وجہ سے ہے، انتقام کی وجہ سے نہیں ہے، جس مقام پر تم مجھے آج دیکھ رہے ہو، پوری دنیا کا اس کو رتوں میں زمان کا تاج پہنایا گیا تھا لندن میں، یہ تم مجھے دیکھ رہے ہو میرا مقام، یہ ایسے بدلے لینے کی وجہ سے نہیں، صبر کی وجہ سے، میری طاقت کے خلاف ہے کہ میں اس کمزور سے آدمی پہ ہاتھ اٹھاؤں، طاقت کی ایک شرافت ہوتی تو اس کے خلاف ہے، تو ایک رخ سب سے پہلے جو یہ جو باتیں جو تم سن رہے ہو اس کا پہلا مصداق تمہارا اپنا یہ ماحول ہے، تم یہاں ایک دوسرے کی برداشت کرنا سیکھو، اچھے اخلاق کے لیے بہت مشکل وقت ہے سیکھنے والا، اس کا لیول جو اپ جاتا ہے اوپر جاتا ہے، اوپر وہ جاتا ہے جب کوئی بدتمیزی کرے اور تم سہ جاؤ، اس وقت وہ اوپر ہوتا ہے، اس وقت تمہارا اپنا پارا کیا میرا اپنا پارا اوپر جا چکا ہوتا ہے، تو وہ طبیعت قابو میں نہیں رہتی اور غصے کا جواب غصے میں شروع ہو جاتا اور بدتمیزی کا جواب بدتمیزی میں شروع ہو جاتا، جب تمہارے ساتھ بدتمیزی ہو، زیادتی ہو، تم 250 ہو، کوئی نہ کوئی تو ہو ہی جاتی ہے، انسان جو ہو گئی ختم تو ہو نہیں سکتی یہ چیز، تو جس سے ہو جائے اس کو بھی بعد میں ہوش تو آئے گا کہ وہ میں نے یہ کیا کیا، پھر وہ استغفار
ندامت دعا اس میں لگے اور جس کے ساتھ کی ہے زیادتی اس سے معافی مانگے. جس پر ہو گئی ہے تو وہ اس وقت یہ یاد کرنے کی کوشش کرے کہ اب میرے اخلاق کے سیکھنے کا وقت آ گیا ہے اور مجھے اب چپ رہنا ہے. اس لفظ پر آپ غور کرو, وصبر علی ما یقولون. علی کا مطلب یہ ہے کہ تم جو یہ کہتے ہو میں کتنا صبر کرتا, آخر میں بھی تو انسان, میں کہاں تک صبر کرتا, پھر میں نے بھی کیا. تو علی کا مطلب ہے کہ میرے نبی یہ تم نہیں کہہ سکتے کہ میں کہاں تک صبر کروں, تم نے ہر حال میں کرنا ہی ہے. ما یقولون پر کیا ہے علی, یہ ما یقولون کے اوپر ایسے علی آ گیا ہے. ادھر سے جو بھی بات آئے گی تو علی اس کے سامنے علی علی علی, گالی دی علی, غیبت کی علی, دلیل کیا علی, علی ما یقولون, علی ما یقولون. علی کو ڈھال بنایا اللہ تعالیٰ, علی عربی زبان ہے نا, اس کے حروف کے بھی مطلب ہوتے ہیں. علی اس کو تمہیں سے اللہ نے کہا اس کو میرے نبی ڈھال بنانا ہے. ما یقولون ادھر ٹکرائے, ادھر ٹکرائے, علی کے ساتھ ٹکر لے کر واپس جاتا جائے, واپس جاتا جائے, تیری طرف سے رد عمل کوئی نہ. وہ مشہور حدیث ہے نا, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ایک شخص نے گالیاں دی, وہ چپ اور اللہ کے نبی ہنس رہے, مسکرا رہے, مسکرا رہے. جب وہ حد سے آگے گزر گیا تو ایک بات کا جواب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بھی دے دیا تو اللہ کے نبی کے چہرے پہ غضب کے آثار آئے اور آپ اٹھ کے چل دی. تو ابوبکر رضی اللہ عنہ پیچھے بھاگے, یا رسول اللہ کیا ہوا؟ جب وہ بدتمیزی کر رہا تھا آپ بیٹھے مسکرا رہے تھے, جب میں نے جواب دیا تو آپ اٹھ کے چل دیے. جب تم خاموش تھے تمہاری طرف سے ایک فرشتہ جواب دے رہا تھا, جب تم نے بھی جواب دیا تو فرشتے کے پیچھے شیطان آ گیا, جہاں شیطان ہو وہاں میرا کیا کام. تو سب سے پہلی عملی کوشش, عملی جہد, عملی طور پر ان اعلی صفات کو لینے کی جو کوشش ہے وہ تمہارے اس چار دیواری کے اندر. تم ایک دوسرے کی سہنا سیکھو. میں کتنا ہی تمہیں کہتا رہوں پھر بھی انسان ہونے کے ناطے ضرور بس ضرور کچھ نہ کچھ ہوتا رہے گا, جس سے ہو بعد میں پشیمان ہو کر استغفار بھی کرے, معافی مانگے. جس پر ہو جائے تو اس کو یاد رکھے کہ میرے سبق سیکھنے کا وقت آ گیا, میرے تکرار کا وقت آ گیا, میرے سیکھنے کا یہی موقع ہے کہ میں نے اس کی بدتمیزی کا جواب نہیں دینا. تو پہلے تم یہاں اس ماحول کو قائم کرو, ٹھیک ہے نا. کل تمہارے تاثرات مجھے پہنچ کے بڑی خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ان میں آگے بڑھنے کی شکل پیدا کرتا رہے. فلزم کا ایک لفظ ہے, آپ نے پوچھا کیف اصبحت یا حارثا, اصبحت مؤمنا حقا, قول قول حقیقا فما حقیقت قولك. تو انہوں نے کہا عذب نفسی عن الدنیا و شہواتها فأسهرت لیل و اضمأت نهاری فکأنی انظر الى اہل الجنة يتضابرون و الى اہل النار يتصايحون. تو اس پر آپ نے کہا عرفته فالزم. امرا نور اللہ قلبه بالایمان, عرفته فالزم. یہ فالزم بتانا چاہتا تھا, حارثہ بتا رہے ہیں میرے ایمان کی نشانی کیا ہے, دنیا سے بے رغبت ہوں, رات کو جاگتا ہوں, دن میں روزہ رکھتا ہوں, جنت والوں کو چشم تصور میں دیکھتا ہوں, جہنم والوں کو چشم تصور میں چیختا چنگھاڑتا سنتا ہوں, دیکھتا ہوں تو میں, اور اللہ کے عرش کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتا ہوں. تو آپ نے کہا فلزم, تو نے ایمان کو صحیح پہچانا. فلزم, فلزم کا مطلب ہے کہ یہ ہاتھوں سے نکل بھی جاتا ہے. فلزم کے اندر یہ اشارہ ہے, فلزم سے چمٹے رہنا, سے اس کو پکڑے رکھنا. کیا مطلب؟ یہ ہاتھوں سے نکل جانے والی چیز ہے, کیونکہ کیفیت ہے نا, یہ رومال تو نہیں ہے نا کہ ہاتھ میں پکڑ لیا, کیفیت ہے.
ہے یاد کے سنو بیٹا یاد کے سنو عرب کہو پل زم پکڑ کے رکھنا ہاتھوں سے نکل جانے والی چیز ہے یہ تو یہ ایک دم بھی نکل سکتی ہے آہستہ آہستہ بھی نکل سکتی ہے واپس بھی آ سکتی ہے اور پھر راہیں بھی بھول سکتی ہے پھر لوٹ کے کبھی تمہیں سلام بھی نہ کرے تو زندگی ایک اتار چڑھاؤ کے ساتھ اس صفات میں بھی اتار چڑھاؤ رہتا ہے تو پہلے اپنے اس معاشرے کو تم اخلاق والا معاشرہ بناؤ اس سے غیبت نکالو بدتمیزی کے جواب میں مسکرانا سیکھو کھانے میں اوروں کو ترجیح دو آرام میں اوروں کو ترجیح دو مشقت میں آگے ہو جاؤ راحت میں پیچھے ہو جاؤ لذتوں میں آگے کر دو ناگواریوں میں خود آگے ہو جاؤ آپ نے فرمایا یہ میرے انصار بڑے اعلیٰ ساتھی ہیں میرے یہ ناگواریوں میں آگے ہوتے ہیں اور راحتوں میں پیچھے ہوتے ہیں ناگواریوں میں آگے بڑھ جاتے ہیں راحتوں میں پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور ابھی تم نے چلے میں جانا ہے اور میدان اور وسیع ہو جائے گا تو لوگوں کی سہنا سیکھو یہ چیزیں ساری زندگی میرے بچوں سیکھنے کی ہیں ابھی تم چلے میں جاؤ گے اس کو زیادہ سیکھنے کی ضرورت یہ حسنین کے دو لڑکے سال میں تھے تو انہیں امیر ایسا ٹکر گیا بعض امیر ایسے ملتے ہیں ہم نے اصلاح کر تو کہنے لگا اس امیر نے ہمیں بڑا ذلیل کیا کہ ان کا میں نے تکبر نکالنا یہ مولوی ان کا تکبر نکالنا کہ اگر ہم نے تمہارے یہ دروس نہ سنے ہوتے تو ہم اس کی ٹھکائی کر کے آتے تو جب تم پر ناگواری آ رہی ہو وہ تمہارے سیکھنے کا وقت ہے سہ جایا تو اچھا تمہیں پہلے ہی بتایا تھا دو مہینے کا میرا سفر تھا پیرون کا تو دو آدمی ایسے میرے اوپر مسلط ہوئے کہ بھائی اس کا تکبر ہم نے نکال کے ہی چھوڑنا امیر کو تو تینوں پٹھان تھے تینوں امیر کو امیر پٹھان تھا لیکن بہت نیک آدمی بہت بزرگ متقی لیکن وہ تھے بوڑھے تو ان دونوں کے قابو میں آ گئے اب وہ دونوں اصل ہوتے تھے اور استعمال کرتے تھے وہ امیر کو کبھی خود بھی سامنے ہو جاتے تھے انہوں نے میرے ناک سے چنے چبوانا ناکوں چنے چبوا اتنی ان کی خدمت کی میں نے کبھی چائے پلا کبھی کھانا پلا تو ایک دن ایک ڈاکٹر آیا بیٹھا تھا یہ آخری دن تھے آخری دن تو ایک ڈاکٹر سے ملاقات ہوئی تو میں اس سے اپنی بات کر رہا تھا کہ میرے نا یہ آنتوں کا بڑا مسئلہ ہے اور تکلیف رہتی ہے درد رہتا ہے جب کوئی ناگواری آ جائے تو اس کو برداشت کرنے کی وجہ سے نا میرے درد شروع ہو جاتا ہے اور یوں ایسے مروڑ سے اٹھنے لگ جاتا تو وہ ڈاکٹر کہنے لگا کہ آپ برداشت نہ کیا کریں آپ غصہ نکال دیا کریں ورنہ یہ تکلیف اور بڑھ جائے میں نے کہا غصہ نکال دوں تو تبلیغ کا کام تو نہیں ہو سکتا یہاں تو ہے سہنا ہی سہنا ہے یہ میری ان کے آپس میں بات ہو رہی اور ان مسلمین میں سے ایک بیٹھا ہوا سن رہا تھا تو جب وہ ڈاکٹر چلا گیا نا تو وہ میرے پاس آیا کہنے کا مول صاحب یار مجھے معاف کر دو ہم نے تمہیں بہت تنگ کیا ہمارا خیال تھا تمہارے اوپر اثر ہی کوئی نہیں ہوتا ہم نے تمہیں اتنا ذلیل کیا تھا تم آگے بولے ہی کچھ نہیں ہاں ہمارے دن آتا تھا اس کو کیا ہے اس کے اوپر تو اثر ہی کوئی نہیں ہوتا ہے تمہیں آج پتا چلا تو نے تو بڑی تکلیف اٹھائی صبر کا لازمی نتیجہ صابر کے حق میں آتا ہے صابر کے حق اور جو امیر تھا وہ تین چار دن باقی تھے تو میرے سامنے بیٹھ کے رویا اتنا رویا کہ اس کے آنسو موٹے موٹے نکل رہے تھے اور کہہ رہے تھے مولوی صاحب تم نے میرا ایسا بات مانا ہے ایسا بات مانا ہے کہ آج تک کسی نے میرا ایسا بات نہیں مانا اللہ تمہیں بہت عزت دے گا تو مجھے دعا دی پورے دو مہینے رگڑا دے کر پھر وہ رویا اس نے دعا دی اللہ تمہیں بہت عزت دے گا
تو سہ جانا جو بہت بڑی صفت ہے تو یہ رد عمل سے پیدا ہوتی. کوئی تم پر زیادتی کرے گا تو تمہارے اندر یہ صفت پیدا ہو تو تم اسے برداشت کرو. ہاں تمہیں چپ رہنے کی عادت نہیں ہوتی. چلے کے بعد چلے گئے ایک وسیع میں اب یہاں چھوٹا میدان ہے پھر وسیع میدان ہو جائے اور اس کے بعد تمہارا گھروں کا جانا ہے. گھروں میں تم جاتے ہو مہمان کی طرح جب تک تمہاری تعلیم چل رہی 20 دن 25 دن مہینہ. اس دفعہ میں نے تمہارے استادوں سے کہا تھا چلو بیچاروں کو مہینہ تو کر لینے دو. تو کچھ گھر والوں سے بھی الفت مناسبت ہو. گھر کو بچانے کے لیے سینکڑوں آیا تھا کہ ایک گھر گھر رہے. تو انگریزی کے دو لفظ ہیں, ایک ہوتا ہے ہاؤس ایک ہوتا ہے ہوم. دونوں کو گھر کہتے ہیں لیکن دونوں کا مطلب جدا ہے. گارے مٹی کے دیواروں اور چھتوں کو کہتے ہیں ہاؤس اور اس میں جو آباد زندگی ہے اس کو کہتے ہیں ہوم. تو مکان اور گھر, مکان ہے گارے مٹی کی بنی ہوئی عمارت اور گھر ہے جہاں ایک زندگی عزت اور احترام کے ساتھ پرورش پا رہی. کچھ کی تم میں سے شادیاں ہو چکی ہیں. کتنا ہے شادی شدہ تم؟ کوئی نہیں. کھڑے ہو کے زیارت کرو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کچھ کی ہو جائیں گی. مکان کہتے ہیں گارے مٹی کی عمارت اور گھر کہتے ہیں اس زندگی جو اس مکان کے اندر پرورش پا رہی ہو. اس زندگی کا تعلق گارے مٹی سے نہیں ہے اور اس زندگی کا تعلق وہ سونے چاندی اور زیورات سے نہیں ہے. اس زندگی کا تعلق اعلیٰ دسترخوان اور بہترین خواب گانے اس سے نہیں ہے. اس زندگی کا تعلق احساسات کے ساتھ ہے. احساسات جب مجروح ہوتے ہیں تو گھر تاریخ ہو جاتے. احساسات جب زندہ ہوتے ہیں تو اندھیر گھروں میں چراغ جلتے ہیں. اور احساسات کی جو پرورش ہے وہ اچھے اخلاق سے ہوتی ہے اور احساسات کی جو تباہی ہے وہ بد اخلاقی سے ہوتی ہے. ہر گھر اس وقت گھر ختم ہو کر مکان میں ہے. مکانات ہیں گھر کوئی نہیں ہے. آج کل شہروں میں دیہاتوں میں مکانات کھڑے ہوئے ہیں گھر کوئی نہیں ہے. ذرا گھیر لینا ہے, گھیر لینا گھر گھیر لینا. احساسات جب مجروح ہوتے ہیں تو زندگی تاریخ ہو جاتی ہے. گھر کاٹنے کو آتے ہیں. یہ میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں کوئی 80-90 اپنا کوئی 90-92 کی بات بتا رہا ہوں. جب ابھی ڈالر 15 روپے کا تھا تو ایک آدمی کے کمرے میں گیا, ملاقات تھی, تو صرف ایک کمرے میں کم از کم کوئی 10 لاکھ کا سامان پڑا ایک کمرے خواب کا خواب. تو وہ مجھ سے بات بھی کر رہا تھا, رو بھی رہا تھا اور کہہ رہا تھا یہ مجھے کاٹنے کو آتی ہیں چیزیں, یہ مجھے کھانے کو آتی ہیں, یہ چیزیں مجھے کھانے کو آتی. باہر سے آنے والا کہتا ہے یہ تو جنت میں رہ رہا ہے. اس جنت میں رہنے والا کہتا ہے یہ سب کچھ مجھے کھانے کو آتا ہے, مجھے کاٹنے کو آتا ہے. کیوں؟ مکان تو ہے, مکان ہے وہ گھرانہ نہیں ہے. یعنی وہاں زندگی تو ہے پر احساسات مجروح ہیں. جب احساسات مجروح ہوتے ہیں تو زندگی تاریخ ہو جاتی ہے اور احساسات کو سونے چاندی سے زندہ نہیں کیا جا سکتا. احساسات کو جو پانی ملتا ہے وہ مرغ پلاؤ سے نہیں ملتا ہے, وہ اعلیٰ پوشاک سے نہیں ملتا ہے, وہ اعلیٰ سواری سے نہیں ملتا ہے. کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو. 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی, دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی. تو احساسات مجروح کیسے ہوتے ہیں؟ جب بد اخلاقی شروع ہوتی,
جب بڑے چھوٹے کا احترام ختم ہوتا ہے، جب ماں باپ کی تمیز اٹھتی ہے، جب بیوی سے بولنے کا سلیقہ نہیں ہوتا، جب بیوی کو خاوند سے بولنے کا سلیقہ نہیں ہوتا، جب بھائی کو بھائی سے بولنے کا سلیقہ نہیں ہوتا، ایک دوسرے کے جذبات و احساسات کا خیال نہیں ہوتا ہے، تو زندگی ٹوٹنا اور بکھرنا شروع ہو جاتی ہے. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه، صرف ایک جملہ، وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه، اللہ فیصلہ کر چکا ہے کہ بندگی صرف اللہ کی ہے. جب اللہ والدین کا حق بتانے لگا تو یوں شروع کیا، وبالوالدین احسانا، بالوالدین کو مقدم کیا، احسان کو مؤخر کیا، وبالوالدین احسانا. پھر آگے اس کی تفصیل ہے، فإما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. پھر واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. پھر ربكم أعلم ما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للقوابين غفورا. یہ ماں باپ پھر رشتے دار، آتے دل قربا حقہ والمسکین ولا تبذر تدبیرا، اس کے ساتھ رشتے داروں کو اللہ لے کر آئے، ذوی الارحام کو اللہ تعالی لے کر آئے، ذوی القربا کو اللہ تعالی لے کر آئے. میں تمہیں شاید پہلے بتایا تھا کہ اللہ تعالی نے رشتے داروں سے حسن سلوک اور غریب مسکین کی امداد کو اللہ تعالیٰ نے عقب حام العاقبہ سے تعبیر کیا ہے. بتایا تھا نہیں بتایا؟ اچھا، فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ. قرآن نے یہ ایک نیا صیغہ متعارف کروایا تکلم کا، عرب وما ادراک ما ہیا یہ نہیں بولا کرتے تھے. یہ ایک تعجب میں آتا ہے، یہ انداز تکلم تعجب کا ہے کہ تمہیں کیا خبر کہ وہ کیا چیز. وہ کہتے تھے ما افعلہ و افعل بہ، ما افعلہ و افعل بہ، یہ دو چیزیں استعمال ہوتے ہیں. یہ قرآن کا تعارف ہے اس چیزے کے ساتھ، وما ادراک ما ہیا. تو یہ جو وما ادراک نا، یہ بڑا ہیبت کے ساتھ لفظ آتا ہے اور ہر جگہ امور آخرت پر ہے عام طور پر، سوائے وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب، اور یہ وما ادراک ما العقبہ یہاں. باقی وما ادراک ما سقر، وما ادراک ما سجین، وما ادراک ما علیون، وما ادراک ما ہی نار حامیہ، وما ادراک ما القارعہ، وما ادراک ما الحاقہ، وما ادراک ما یوم الدین، ثم ما ادراک ما یوم الدین، وما ادراک ما سقر. یہ سارے ادراک جو جمع کرو تو تقریباً سارے آگے ہوں گے، کچھ رہ گئے ہوں گے. ان سب کے بعد امور آخر کی بات ہے، سوائے ایک وما ادراک ما الطارق اور ایک وما ادراک ما العقبہ. طارق سے مراد میں نے کئی تفسیریں دیکھی، صرف ستارہ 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 مراد نہیں ہے، یہ جو فلکی نظام ہے نا یہ مراد، جو دہشتناک حد تک انسان کو روح تاری کر دیتے اور اس کی چھٹی گم کر دیتے، اور فلکیات کے جو ماہرین ہیں وہ دم بخود ہو جاتے ہیں جب اس کائناتی نظام کو دیکھتے ہیں، اس کے پھیلاؤ چوڑاؤ. میں نے تمہیں شاید پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ ناسا والوں کی رپورٹ ہے کہ ان ستاروں کو جن کو دیکھا گیا ہے، ہم دیکھے تو پتا ہی نہیں، جو دیکھے ہیں اگر ان کو گنا جائے تو گنتی کرنے کے لیے 300 خرب سال کی ضرورت ہے گنتی کرنے. کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، 300 خرب سال تو ناممکنات میں سے ہے. وما ادراک ما العقبہ فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ. اقتحام کیا ہوتا ہے؟ وہ زمانہ ایسا تھا کہ ایسے سڑکیں تو تھی نہیں، راستے میں کھڈے بھی کھائیاں بھی، تو سفر ہوتا تھا گھوڑوں پر، پیدل، کچر، اونٹوں پر. تو لمبی کھائی آ گئی ہے تو اس کو پار کرنے کے لیے نا پیچھے سے گھوڑے کو بھگایا جاتا تھا، پیچھے سے
پھرا کر اس کو قریب لا کے ایڑ لگاتے تو گھوڑا اٹھتا تھا, چھلانگ لگا کے وہ پار جا کرتا تھا. یہ ایک مشکل کام گھوڑے کے لیے بھی, سوار کے لیے. گرنے کا بھی خطرہ ہے, مرنے کا بھی خطرہ ہے, اور زخمی ہونے کا بھی عین خطرہ موجود ہے. تو یہ انتہائی ایک مشکل کام ہوتا تھا سوار کے لیے, گھوڑے کے لیے. عمر بن عبد ود وہ خندق جو پار کر کے گیا تھا, یہ وہی اقتحام ہے, اقتحام. پھر اس کو جب حضرت علی نے اسے قتل کیا تھا تو ان کا انہوں نے اس کی لاش پہ کھڑے ہو کر شیر پڑے, ان کا پہلا جملہ سنو, اے علیہ تقتحم الفوارس ہکذا عنی وعنہم اخر اصحابی, علیہ تقتحم الفوارس. آیا تھا نا عمر بن عبد ود چھلانگ لگا کے اقتحام کر کے, تو حضرت علی نے اسی کو لیا, علیہ تقتحم الفوارس, کیا اس طرح گھاٹیاں پار کر کے میرے اوپر دشمن حملہ کرتا ہے؟ تو اقتحام ایک مشکل کام, کیا بتا رہا ہوں, مشکل. تو اللہ تعالیٰ نے نماز کو, روزے کو, تبلیغ کو, جہاد کو, قتال کو, علم کو, ذکر کو, تسبیح کو, تلاوت کو, تہجد کو, طواف کو, حج کو, عمرے کو, یہ کتنے اعمال بتا رہا ہوں, روزے کو, کسی کو اقتحام کے ساتھ تعبیر نہیں کیا. فلقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ, تم نے کیوں نہ چھلانگ لگائی گھاٹی کے پار, کھائی کے پار, وہ کھائی ہے کیا؟ فک رقبہ, اس کا مطلب صرف غلام آزاد کرنا نہیں, اس لیے فک رقبہ فرمایا ہے, مصیبت میں پھنسے ہوئے کو آزاد کرانا, مصیبت میں پھنسے ہوئے کو چھوڑانا. اس میں غلام بھی ہے, مصیبت زدہ بھی ہے, اس میں تکلیف میں مبتلا بھی ہے, بیمار بھی ہے, مقروض بھی ہے, جو جس مصیبت میں اس کو یوں چھوڑانا. خاص طور پر رشتہ دار, ورنہ کیا ہوتا ہے جب کوئی رشتہ دار تکلیف میں آ جائے نا تو دوسرے بیٹھ کے مزہ لیتے ہیں, آیا نا مزہ نو دل میں سواد ہوں, ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے, چنگا آیا تھا بور ہونا چاہیے تھا. پکو رقبہ, پکو رقبہ, کسی کو کسی کے گردن میں پڑے ہوئے پھندے کو کھولنا اور اس کو اس سے نکالنا. صرف غلام, صرف غلام آزاد کرنا مراد نہیں, قرآن کی مطالب مقاصد معانی قیامت تک کے لیے. غلام تو مک مکا گئے 100 سال پہلے اور آئندہ بھی کوئی شکل نہیں ہے ان کی, اب تو یا اسلام ہوگا یا قتل ہوگا, غلامی والا کام نہیں ہوگا. جب کبھی مہدی علیہ السلام کا دور آئے گا تو یا قتل ہے یا اسلام ہے, جزیہ کوئی نہیں ہے, غلامی کوئی نہیں. فک رقبہ یہ کیا ہے؟ یہ اقتحام. اور کیا ہے؟ اور اطعام فی یوم فی مسغبہ, کس کو؟ یتیما, کون؟ لا مقربہ, اور کون؟ او مسکینا, کون سا؟ لا مقربہ. ایک بچہ آیا یتیم, کہنے لگا یا رسول اللہ جو اللہ نے آپ کو دیا ہے مجھے بھی عطا فرمائیں, یتیم ہوں. اللہ آپ کو, اللہ آپ سے اتنا راضی ہو کہ آپ بھی راضی ہو جائیں. تو آپ نے کہا اعد علی مقالتک, اپنی بات دوبارہ دوہرا میرے کو, دوبارہ دوہرا. تو نے کہا دوبارہ کیا؟ تو اس نے دوبارہ اس کو دوہرایا. تو آپ نے کہا جاؤ بیت آل محمد میں جو کچھ ہے نکال کے اس بچے کو دے. تو جتنا بھی کچھ جمع ہوا وہ لے کے نکل رہا تھا تو سامنے سے سعد رضی اللہ عنہ آ رہے تھے, تو انہوں نے یوں سامنا سامنے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا, وہ بچہ نکل گیا. تو جب آپ جو سعد رضی اللہ عنہ آ کر بیٹھے تو آپ نے فرمایا بہت ظلم ہے, بہت ظلم. ایک بچی کو طلاق ہو گئی, اس کی اولاد نہیں ہوئی, دوسری جگہ شادی کی اولاد نہیں ہوئی, اس نے ایک بچی لے لی, ڈاکٹر نے ڈاکٹر سے بات کر بچی لے لی, پال لی, اس کے کامن پہ ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو, وہ گھر آ کے اس نے بچی کو پالنا شروع کر دیا, اس کی آگے شادی ہونے لگی دوبارہ. تو سسرال والوں نے کہا کہ ہمیں لڑکی قبول ہے, لڑکی قبول, بچی قبول نہیں ہے, بچی کو فارغ کر کے آئے تو ہم اسے رکھیں گے ورنہ نہیں رکھیں. تو اس نے وہ بچی اس اصل ماں کو لوٹانا چاہیے جس کی وہ تھی بیٹی, اس کا بھی آگے
خامن فوت ہو، اس کا دوسرا نکاح ہو چکا تھا، تو اس کے دوسرے خامن نے کہا اگر یہ بچی میرے گھر میں آئی تو میں تمہیں طلاق دے دوں. تو پھر یہ جس گھر میں یہ بچی پل رہی تھی وہ اسی کو اپنی ماں سمجھتی تھی اور اس کی ماں کو اپنی نانی سمجھتی تھی. اب یہ غریب گھرانا تھا، یہ بچی کو کا خرچ نہیں اٹھا سکتا تھا، انہوں نے اس کی شادی آگے کرنا طے کر دیا اور اس گھر کے افراد نے کہا یہ بچی واپس کرو. واپس کرنے لگے تو اس کی اصل ماں کا دوسرے شوہر نے کہا میرے گھر میں ہی تو میں تمہیں نکال دوں گا. تو پھر انہوں نے کہا کہ کسی گھرانے میں دے دو، اس کو وہ اپنے رکھ لیں گے نوکری کے طور پر، برتن مانگ لے گی، کپڑے دھو لے گی، ہم اس کا خرچ نہیں اٹھا سکتے، مجھے کہیں سے اس بات کی خبر پہنچی. تو میں نے پھر اس بچی کی ماں سے، مجھے اس کی لے پالک ماں کی ماں کی نانی، میں نے اس کو پیغام بھیجا کہ اس کے جتنا مہینے کا خرچہ ہے تو میرے ذمہ کر دے، مجھ سے لیتی رہے اور اس بچی کو جدا نہ کرو، یہ کہاں کہاں دھکے کھائے گی اور کہاں کہاں دلیل ہوگی، اس کا جتنا خرچہ ہو مہینے کا وہ مجھ سے ماہوار لیتی جاؤ اور اس کو پالو، زندگی رہی اور یہ پروان چڑھی تو اس کی شادی بھی میرے ذمہ کر. تو تب جا کر اس بچی کو ایک گود ملی، ورنہ ہر آدمی اس کو ٹھکرانے کے لیے پہلے زور لگا رہا تھا کہ ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں نہیں چاہیے. یہ اس ماحول کا ظلم ہے، اس ماحول کا جبر ہے، انتہائی ظالم معاشرہ ہے ہمارا، ظالم. یہ گندے حکمران کیوں آئے ہیں؟ ہمارے اپنے ظلم و ستم کی وجہ سے کہ عوام میں ظلم انتہا در سے. کیا کیا سنا، بڑا ظلم ہے، بڑا. تمہاری دینداری صرف یہ پڑھنے پڑھانے تک ہے، یا نماز پڑھ لی، داڑھی رکھ لی، پگڑی باندھ لی، چھلا لگا لیا، سبق پڑھا لیا. میرے نبی والی زندگی، معاشرت، معاشرت، نبی والے اخلاق، تو قصہ پارینہ ہے. جو بشیر ابن عقربہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد شہید ہو گئے احد کی لڑائی میں، ماں پہلے فوت ہو گئی تھی، تاریخ بخاری میں ہے اور حیات الصحابہ میں مختصر ہے، اس میں پورا ہے. تو وہ اپنے والد کے استقبال کے لیے باہر نکلے تو سامنے سے لشکر آیا تو باپ تو شہید ہو گئے تھے اس میں. جب انہوں نے دیکھا کہ میرا تو باپ نہیں ہے تو انہوں نے آ کر اللہ کے نبی سے پوچھا، یا رسول اللہ ما فعل ابی؟ تو اللہ کے نبی نے منہ پھیر لیا کہ پھر. تو پھر وہ سامنے سے آئے، یا رسول اللہ ما فعل ابی؟ فاعرض عنی وبکا. پھر آپ نے منہ پھیرا اور رونے لگے. فاجحشت بالبکا، تو آپ نے، تو بشیر کہتے ہیں میں اللہ کے نبی سے لپٹ گیا. یحاشا بال اجحاشا بالبکا، لپٹ کے رونا، تو میں آپ کی ٹانگوں سے لپٹ کر رونے لگا کہ میرا تو اب کوئی نہیں ہے. تو آپ نے کہا، یا بشیر اما ترضى ان یکون رسول اللہ اباک و عائشہ تو امک؟ بشیر، آج کے بعد اللہ کا رسول تیرا باپ ہے، عائشہ تیری ماں ہے، ٹھیک ہے، منظور ہے؟ کہا جی منظور ہے. اتنا ظلم ہے میں تمہیں کیا بتاؤں. دنیا داروں کی بات نہیں کر رہا، نمازی خاندان، دیندار خاندان، ظلم، ظلم انتہا. ایسے فلق تحمل عقبہ وما ادراک ما العقبہ فک رقبہ وطعام فی یوم ذی مسغبہ. کس کو؟ یتیم، کون سا ذا مقربہ، اور مسکین، کون سا مطرب. اللہ کے نبی نے یتیمی پر مرارت کو چکھا ہوا تھا کہ یتیم باپ دیکھا نہیں، ماں چھ سال کی عمر میں اللہ نے اٹھا دیا، کئی کئی دن کھاتے ہی نہیں تھے، خلوت پا گئی، کھیلنا بھول گئے، ہنسنا بھول گئے، زمزم کے چند گھونٹ پانی پی کر سارا دن بھوکے رہتے. اور آٹھ سال کی عمر میں دادا بھی مرا تو بکریاں غربت کی وجہ سے بکریاں چرانے پہ مجبور ہو، ننگے پاؤں ننگے سر آپ جبل سور کی طرف بکریاں چرایا کرتے. یہ بڑے مشکل کام ہے. خلق تحمل عقبہ، کسی کوئی بیٹی
ہر سب کی بچیاں آباد رہیں، کوئی متعلقہ ہو کے واپس آ جائے تو بھائی اس کو نہیں ٹکنے دیتے، ہمارے سر پہ آ گئی، ہمارا جینا حرام کر دیا. طلاق سے بھی واپس آ جاتی ہیں بیٹیاں، مر گیا شوہر بیوگی سے بھی واپس آتی ہیں. ان کی زندگیاں سگے بھائی آگ لگا دیتے ہیں، ان کی زندگیوں ان کو اس طرح کر دیتے ہیں کہ وہ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو. اور اللہ کے نبی نے فرمایا بہترین صدقہ تو میں بتاؤں، کہ جی کیا؟ کہا الابنۃ المردودۃ، وہ بیٹی جو لوٹ کے گھر آ گئی ماں باپ کے، یا طلاق کی وجہ سے یا بیوگی کی وجہ سے، اس پہ خرچ کرنا سب سے اعلیٰ صدقہ ہے. لیکن وہ اتنا دکھ اٹھاتی ہیں، اتنا دکھ اٹھاتی ہیں، نہ وہ جیتی ہیں نہ وہ مرتی. ہمیں جو کہ جو آدمی دینی نسبت سے مشہور ہو جائے تو لوگ اپنے دکھڑے سنانے آ جائے. میں نے فون کیوں بند کر دیا؟ تو لوگوں کے دکھ سن، میرا کلیجہ جل کے رہ گیا. میں سب کا مداوع نہیں کر سکتا، سننا بھی مشکل ہے، جائے کہ اس کا مداوع کر. میں فون نہیں اٹھاتا ہوں، ایک ایک کہانی ایسی سنتا ہوں. میں نے کہا میرا تو کوئی رشتہ تعلق نہیں، لیکن یقین مانو سنتے میں ایسے رو رہا تھا ایسے. کیا ظلم و ستم ہے اس نگری میں، آگ ہے آگ. اس نے لکڑیوں کو نہیں جلایا، اس نے زندگیوں کو جلایا. اس کا ایندھن یہ ہڈیاں ہیں. یہ صرف وہ ایمانی زندگی جو اللہ کا نبی دے گیا تھا، نہ اس کو سیکھا جاتا نہ سکھایا جاتا. پالا اسی کے تان چلتی ہے. ھذا حلال و ھذا حرام، اس پہ جا کے ختم ہو جاتا. اس کا سیکھنا ضروری ہے، یہ حدود شریعت ہیں. اس کو جانے بغیر آدمی یا مبتدے ہو جائے گا، جو قال ہو جائے گا، حدود سے تجاوز کر جائے گا. اس کا سیکھنا ضروری ہے. لیکن اور بھی دکھ ہیں زمانے میں، محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں، وصل کی راحت کے سوا یہی سب کچھ نہیں ہے. حدود کا جاننا ضروری ہے، لیکن مزاج دین کے ساتھ، مزاج شریعت کے ساتھ. مزاج شریعت سے عاری ہو چکی ہے نسل، ایسے ظلم توڑتے ہیں. میں تمہیں کیا، مدرسوں کا پڑھا ہوا ہو، کالج کا پڑھا ہوا ہو، ایک جیسے ہیں اخلاق میں، ایک جیسے، کوئی فرق نہیں. الا تو ہر جگہ. رشتے داروں سے تکلیف پہنچتی ہے، زیادہ پہنچتی. میں تمہیں پہلے دن غالباً بتایا تھا، والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، اتنا لمبا جملہ اللہ نے کیوں بولا ہے؟ کہ یہ کام بڑا مشکل ہے. اور ما امر اللہ کتنی عظمت کے ساتھ یہ لفظ ہے. رشتے داروں سے انسان الجھتا ہے، پھر پھٹتا ہے، پھر لڑتا ہے، پھر کٹتا ہے، پھر قطع رحمی کے کہانیاں چل پڑتی. تو ایک عمومی چیز ہے ماں باپ سے حسن سلوک، عزیز و اقارب سے حسن سلوک. میرا باپ کوئی دنیاوی دینی تعلیم یافتہ نہیں تھا، دنیا کا اچھا پڑوا آدمی تھا، بڑا ادیب شاعر، بہت ماشاء اللہ قدرتی ادب بہت عالی تھا. ہمارے خط پڑھے جاتے تھے نا، گرامین میں پڑھے جاتے، تو میرے والد صاحب کی تعریف بڑی ادبی ہوتی تھی. تو ایک دن مولانا ظاہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہنے کے، تیرے ابا کا تو خط ہمیں سمجھ میں نہیں آتا کیا لکھتا، بہت بہت ادیب. تو رشتے داروں میں تو انبن ہوتی رہتی ہے. میں جب لاہور سے آتا تھا، جب میں اسکول پڑھتا تھا، کالج پڑھتا تھا، تو ہم بھی شریک ہوتے تھے. جب کسی سے کٹ گئی ہے تو ہم بھی کٹتے تھے، کسی سے جڑ گئے تو ہم بھی جڑتے تھے. تو وہ گھریلو حالات کا اثر ہوتا تھا. جی نہیں چاہتا تھا کہ بھائی فلاں سے ہمارے باپ کی نہیں بنی تو ہم بھی نہیں ملیں گے. تو میرے باپ کا یہ ہمارے اوپر احسان عظیم تھا
کہ جب میں لاہور سے آتا تھا تو مجھے کہتا تھا جا چاچا نو مل گیا، فلانے نو مل گیا، فلانے نو مل گیا. مجھے پتا ہوتا تھا کہ ان کے ساتھ ان بن ہے، میں جانے میں پسو پیش کرتا تھا. انہیں اگر پتا چل جاتا کہ میں نہیں گیا تو میری بڑی بےزتی ہوئی اس ماں، اور یہ مجھے کئی دفعہ سننے کو ملا کہ لڑائی ہے یا بول بولا رہا تھا ساڈے وڈیاں دے، تسی کون ہوندے ہو وچ دخل دے ہونا، جا چاچے نو مل گیا تے اونوں بابے نو مل گیا تے دادے نو مل گیا. تو خود آپس میں کھٹ پٹ ہوتی تھی لیکن مجھے بھیجتے تھے جا مل کر، مجھے آ کے خبر دے کہ تم مل کر آیا ہے. تو یہ لاشعور میں ایک اچھا سبق تھا جو باپ نے ڈالا تھا. آگے تبلیغ کا ماحول مل گیا. ایک عرب تھا، یہ مدینہ منورہ کا بڑا بڑا وجیہ آدمی وہاں تھا، وہ خصوصی رش میں ملنے گئے. بہت بڑا اس کا محل نما گھر حوالی کی طرف مدینے، تو اس کی مسجد میں نماز پڑھ کے نکلے تو اس نے جیب سے 1000 ریال نکال کر نہ میرے ہاتھ میں پکڑا. میں نے مٹھی بند کر لی، میں نے کہا نہیں مجھے نہیں چاہیے. وہ دیندار تھا، علماء کی قدر. پھر کسی نے فضائل اس کو سنا دیے پہلے کہ پاکستان کے عالم ہے اور پتنی کیا ہے، تو اس نے لہذا وہ عقیدت میں 1000 ریال میرے ہاتھ میں دی. میں نے مٹھی بند کر اور اس کے گھر تک میرا اس کا تکرار چل رہا ہے، چل رہا ہے، چل رہا ہے، چل رہا ہے. جب اس کے گھر میں پہنچے نا تو جو مجھے لے کر گیا تھا وہ بھی پیچھے پہنچ گیا، یوسف فرقی. تو اس نے کہا کہ یہ تم کیسا شیخ لائے ہو جس نے آج مجھے ذلیل کر دیا. مجھے کہا قتل تو نہیں، تم نے مجھے مار دیا، ذبح کر دیا. میں نے کہا شیخ میں تیرا ہدیہ قبول کرنے کو تیار ہوں، یہ تمہارا جو جوتا نا یہ مجھے دے، پرانا جوتا پہنا تھا. میں نے کہا یہ جوتا مجھے ہدیہ کر دو، یہ پیسے میں نہیں لوں گا، ہدیہ ہی دینا، یہ دے دو یہ نہیں. تو پھر اس نے یوسف بدری نے کہا کہ شیخ یہ خود بہت مالدار آدمی ہے تو اس لیے یہ اعراض کر رہا ہے کہ اس کو پیسہ نہ دو. کہتا میں کوئی اس کے مالدار یا فقیر ہونے کی وجہ سے تھوڑے دے رہا ہوں، میں تو اپنی محبت اور عقیدت میں دے رہا ہوں. یہ عرب کا مزاج، تمہاری طرح بکیل تھوڑے ہیں عرب، پانی تو نہیں پیو گے، روٹی تو نہیں کھاؤ گے، چاہ تو نہیں پیو گے. اجمی لوگ بخیل ہوتے، عرب سخی ہوتے. کوئی کوئی عجم ہوتا ہے جو سخی ہوتا ہے، ورنہ سب بخیل. اوروں کی جیب سے پیسہ نکلوا تو خوش ہوتے ہیں، اپنا بچاتے رہتے ہو، دنیا دا لگ جائے ساڑا بچ جائے. تو روٹی تو نہیں کھائیں گے، پانی تو نہیں پیئیں گے، ٹھنڈا پیئیں گے کہ گرم. مولانا سید خاصہ ناراض ہو جاتے تھے جب کوئی پوچھ لیتا یہ ٹھنڈا کہ گرم، کہتے دونوں چیزیں مہمان کے سامنے رکھو، جو پسند کرے پیئے. ناراض ہو جاتے تھے. تو ان کے لنگر میں ہر وقت تھرموس چائے کے بھی بھرے ہوتے تھے، اور اگر گرمی ہوتی تو شربت کے بھی بھرے ہوتے تھے. سردی میں تو شربت کو ٹھنڈا کو پیتا نہیں، دونوں ساتھ چلتے. 535 برس تقریباً، 132 ہجری سے لے کر 656 534 سال، 534 سال حضرت عباس کی اولاد نے حکومت کی. عبداللہ بن عباس کے بیٹے تھے علی، ہشام کے دور میں، ہشام کے دور میں اس کا بیٹا تھا صفح اور منصور. تو ہشام کا ایسا جوگ جلال، ایک دن وہ ملنے آئے تو ہشام نے بڑا اکرام کیا اور بہت عزت سے پیش آئے. جب وہ چلے گئے تو کہنے لگا مجھے اس بڑے میاں پہ ترس آتا ہے، بےچارا خوش فہمی میں مبتلا رہتا ہے، کہتا ہے یہ میرے دونوں بیٹے بنو امیہ کے تخت پر قبضہ کریں گے اور یہ حکمران بنیں گے، تو مجھے بےچارے کی دیوانگی پہ ترس آتا ہے. اور اس وقت یہ دیوانے کا بوری نظر آتا تھا، لیکن ہشام کے مرنے پر 20 سال بھی نہ گزرے کہ وہی
وہی بنو امیہ کے تاج و تخت کے وارث بن چکے تھے. تحریک چلائی آل رسول نے، لیکن اللہ کا فیصلہ آل رسول کو حکومت نہیں دینی. غیبی نظام ایسے چلتا آ رہا ہے، اور حضرت حسن نے فرمایا تھا حضرت حسین سے کہ میں یہ بات دیکھ چکا ہوں کہ خلافت اور نبوت ہمارے گھر میں اب جمع نہیں ہو سکتی. اللہ نے ہمیں نبوت دے دی، اب اللہ میں حکومت نہیں دے گا، تو تم عراقیوں کے بہکاوے میں نہ آ جانا، وہ کہیں تمہیں دھوکہ نہ دے دیں، تیرے باپ سے غداری کی، تیرے بھائی سے کی، تجھ سے بھی کریں. تو تحریک چلائی آل رسول. جب حضرت حسین شہید ہوئے تو لوگوں نے پھر علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا آپ ہمارے ہاتھ پر بیعت کریں. کہا نہیں، میرا سارا خاندان ذبح ہو گیا، مجھے کچھ نہیں چاہیے. ساری رات رویا کرتے تھے امام زین العابدین ساری رات. تو ایک دن ایک غلام نے پوچھا حضرت اللہ نے آپ کو اتنا کچھ دیا، آپ ساری رات کیوں روتے ہیں؟ تو پھر رو پڑے اور کہا یعقوب علیہ السلام کا ایک گم ہوا تھا یوسف، اس کے پیچھے رو رو 40 سال گزار دیے، اکھیاں سفید ہو گئیں، میرا تو سارا خاندان میری آنکھوں کے سامنے ذبح ہو گیا، میں کیسے نہ رو. تو انہوں نے بیعت لینے سے انکار کر کر میں نہیں رو. تو ایک قدم تحریک خلافت آگے چلے گی، براہ راست آل رسول سے نکل کر حضرت علی کی بیوی جو ہے حنفیہ، ان کے بیٹے محمد بن حنفیہ ادھر منتظر، تو علوی خاندان میں چلی گئی. حضرت علی کی ساری اولاد آل رسول نہیں ہے، صرف فاطمہ باقی اہل بیت میں سے ہیں، کہ ان پر بھی صدقہ حرام ہے، اہل بیت ہیں، لیکن وہ جن پہ صدقہ حرام ہو وہ تو حضرت علی کی ساری اولاد ہے، اور جو آل کہلائیں سیدھے اللہ حضرت فاطمہ سے جن کا تعلق ہے وہ ہیں براہ راست سلالت الرسول. تو وہاں سے نکل کر حضرت علی کے دوسرے بیٹے کی طرف وہ بات چلی گئی. پھر جب حضرت علی کے بیٹے نے کچھ زیادہ عملی حصہ نہیں لیا، خالی بیعت کر لی، تحریک چلانے والے دوسرے لوگ تھے، وہ تحریک پنپ کے پروان چڑھی، تو اللہ تعالیٰ نے اٹھا کر بنو عباس کی گود میں ڈال دی. ایسا غیبی نظام چلا کہ حضرت علی کی اولاد بھی چونکہ اہل بیت میں آتی ہے تو ان کو بھی نکال دیا. نہیں، تمہارے لیے بس میرا دین یہی کافی، چلو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتہ داروں کا حق رکھا ہے، کافر بھی ہوں تو حسن سلوک کرو. جب جاؤ گھروں میں اپنے رشتہ داروں سے ملو، لڑوں میں صلح کراؤ، روٹھیوں کو آپس میں مناؤ، فریق نہ بنو، حلیف بنو، ملانے کی کوشش کرو، توڑنے کی کوشش نہ کرو. جائیدادوں کے جھگڑے بھی ہوتے ہیں، ویسے رشتے داری کی وجہ سے بول بلارا تکرار یہ بھی چیزیں ہوتی ہیں، ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرو، بڑھانے کی کوشش کرو. کبھی ماں باپ میں اختلاف ہو جاتا ہے، دونوں کی عزت کو بحال رکھو، تمہارے لیے تو دونوں جنت کا راستہ ہے، دونوں کی عزت کو بحال رکھو. وقت وہما جناح ذل، ذلیل ہو کے پڑ جاؤ ان کے آگے. کتنا بڑا بول ہے تمہارے نبی کا کہ کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشق کی نماز کے لیے مصلی پر ہوتا اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور میرے گھر کا در کھلتا اور میری ماں کہتی محمد، تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک یا امہ، میری ماں میں حاضر ہوں، بنو خادم، ہر کی خدمت کر دو او مخدوم. شادی ہو گئی ہے یا ہو جائے گی تو میاں بیوی کے تعلق کو باقی رکھنا، اس پر 20-85 آیات سورۃ النساء ساری ایک گھر کو بچانے کے لیے، سورۃ الطلاق ایک گھر کو بچانے کے لیے، سورۃ آل عمران ایک گھر کو بچانے کے لیے کہ ایک گھر کیسے ہونا چاہیے، سورۃ التحریم ایک گھر کو بچانے کے لیے کہ میاں بیوی کا تعلق کیسا ہونا چاہیے، کہ یہ دو اکائیاں ہیں جس کے آگے نسل نے وجود پکڑنا ہے، اگر ان میں ٹکراؤ ہو گیا تو یہ سارا گھر اجڑ جائے. اور ہمارے ہاں خاندانی نظام ہے اکٹھے رہنے کا،
عام طور پہ سسرال میں جا کر بچیوں پہ بہت ظلم ہوتا ہے، بہت زیادتی ہوتی ہے، کہ ماں کے روپ میں عورت اور طرح ہوتی ہے اور ساس کے روپ میں وہ اور ہو جاتی ہے. بڑے بڑے گھرانے اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. اور چونکہ ماں باپ سے ایک عقیدت ہوتی ہے تو اس عقیدت کی وجہ سے عام طور پر لوگ اپنی بیویوں پہ ظلم و ستم کر جاتے ہیں. بس میری ماں کے آگے نہیں بولنا، بس میری ماں کے آگے اف نہیں کرنا، بس میرے باپ کے آگے چیو نہیں کرنا، میری بہنوں کے آگے تو نے اف نہیں کرنا، یہ کہہ کر اس کو مسخ کر کے رکھ دیتے. ایک بہت نئی گھرانہ فیصلہ آباد میں سارے تبلیغ والے سارے، اور میاں بیوی کی نوجوان سے شادی ہوئی، کچھ عرصہ گزرا، طلاق تک نوبت پہنچ کر یوں ایک کچا دھاگا باقی تھا، قریب تھا کہ ٹوٹ جائے. اور پیچھے سبب کیا تھا؟ ساس بچے کو ابھار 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 طلاق تک پہنچا دی. اور پیچھے بات کیا نکلی؟ میں بیچ میں پڑا، اللہ نے اس گھر کو باقی رکھنا تھا، ہمیں ذریعہ بنا لیا، کہ کوئی اور بھی ذریعہ بن سکتا تھا، اللہ نے ہمیں توفیق دی. پیچھے بات کیا نکلی؟ کہ ساس کو یہ گلا تھا اپنی بہو پر کہ جب یہ اپنے ماں باپ کے گھر جاتی ہے تو مجھ سے پوچھ کے نہیں جاتی. یہ بات میں نے کہا خامد سے پوچھ کے جاتی ہے، خامد کی اجازت کے بغیر تو جاتی نہیں، تو پھر ساس سے پوچھنا تو ضروری، کوئی اجازت خامد کی ہے، ساس کی نہیں، سسر کی نہیں، خامد کی. ہاں یہ کسی بچی کی سعادت ہے کہ وہ خامد کے ماں باپ کو بھی ماں باپ کا درجہ دے کر ان سے بھی پوچھے، لیکن اگر وہ خامد سے پوچھ کر جا رہی ہے تو خامد کی ماں کا حق تو نہیں کہ تو کتنے جا رہی، میرے کو نہیں پوچھا. اتنی بات پر اس نے بچے کو یہاں تک پہنچایا کہ وہ طلاق دینے پہ تیار تھا کہ اللہ نے بیچ میں ڈالا. اور کوئی تین چار گھنٹے کی مجلس لگ کے اللہ تعالیٰ نے اس گھر کو ٹوٹنے سے بچا لی. ویسے تو جان بہن سے زیادتی ہوتی ہیں، جان بہن سے، لیکن 95% زیادتی سسرال والے کا، کہ وہ کسی کی بیٹی کو لے کے جا رہے ہیں. ایک تم ایک بچے کی قربانی دیکھو کہ صرف ایک لفظ پر قبول پر وہ اپنی عزت تمہارے حوالے کر دیتے، ماں باپ خامد کے لیے چھوڑ دیتے، بہن بھائی چھوڑ دیتے، اپنی سہیلیاں چھوڑ دیتے، اپنا گھرانہ چھوڑ دیتے، اور جاتے ہی اس کو سولی پہ لٹکا دیا جاتا ہے. میری ماں نال دویا کرنا، پیو نال اے کرنا، ابے نو اے نہیں آخنا، اما نو اے نہیں آخنا، بہنوں نو اے نہیں آخنا، تو چوں نہیں کرنی، دونوں کی خدمت کرنی، دونوں کی خدمت کرنی ہے. اس کو ایک گھر کی خادمہ بنا کر، اس کے لیے میں نے اتنے قصے سنے ہیں کہ پک گئے میرے کان، رو رو ختم ہو گئے میرے آنسو، اتنا ظلم و ستم. اللہ نے سارے قرآن میں کسی جگہ عورتوں سے نہیں کہا خامدوں کی خدمت کرو، خامدوں کے مردوں سے کہا ہے عورتوں سے اچھا سلوک کرو، عورتوں سے اچھا سلوک کرو. یہ نہیں کہ عورتوں کے ذمے نہیں، کیونکہ ذمہ دار مرد ہے، مخاطب مرد ہے. عاشروہن بالمعروف، عاشرنہم بالمعروف نہیں ہے. اللہ عورتوں سے کہے کہ ان خامدوں کی خدمت کرو، خدمت فرض ہے. اللہ کے نبی نے کہا اگر میں سجدے کی اجازت دیتا اپنی شریعت میں تو عورت سے کہتا اپنے خامد کو سجدہ کر. خامد کی اطاعت کو اللہ تعالی کا نبی سجدے تک لے گیا، سجدے. لیکن قرآن کا جو مخاطب ہے وہ مرد ہے، عورت نہیں ہے. عاشروہن بالمعروف علی المولود له رزقهن وکسوتهن فلهن مثل الذی علیهن بالمعروف وللرجال علیهن درجہ اذ ذکر مثل حظ الانثیین. اپنی اللہ مجھ سے کہہ رہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کر، اگر وہ تمہیں اچھی نہیں لگتی پھر بھی اچھا سلوک کر، کہ اللہ اس میں تمہارے لیے بڑی خیریں نکالنے والا ہے. سب سے بدترین حلال ہے طلاق، ٹھیک ہے نا؟ ابغض الحلال کیا ہے؟ ایک شخص یوں کہتا ہے انشاءاللہ میرا یہ گھر اللہ کے نام پہ وقف ہے، کیا کہتا ہے؟ انشاءاللہ میرا یہ گھر اللہ کے نام پہ وقف ہے، تو وہ وقف ہو گیا، وہ اللہ کے نام پہ وقف ہو گیا. ایک شخص یوں کہتا ہے کیوں؟ کہ اللہ چاہتا ہے کہ اللہ کے نام پہ خرچ کیا جائے، اللہ کے نام پہ دیا جائے. ایک شخص یوں کہتا ہے
انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق تو اب ہوئی ہے، طلاق ہو گئی. کیوں؟ کہتا اگر اللہ چاہے تو، اللہ تو چاہتا ہی نہیں کہ طلاق دی جائے عورتوں بیویوں، اللہ کی مشیت ہی نہیں ہے کہ طلاق دی جائے. تو اگر کوئی مشیت کے ساتھ معلق کر کے کہ انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق نہیں ہوگی، کیوں؟ اللہ چاہتا ہی نہیں کہ طلاق ہو. تو کہ انشاءاللہ میرا گھر اللہ کے نام پہ وقف تو ہو گیا، چونکہ اللہ چاہتا ہے کہ اللہ کے نام پہ وقف کیا جائے، دیا جائے، لیکن اللہ یہ نہیں چاہتا کہ طلاق ہو. تو آخری درجہ مجبوری میں ہے، مجبوری میں ہے، اور اس کو پسند نہیں کیا گیا، اس کو ناپسندیدہ سمجھا گیا ہے. لیکن مجبوری کے درجے میں ہوتا بھی ہے. اللہ کے نبی نے خود طلاق دی، اللہ کے نبی کی بیٹیوں کو طلاق پڑی، صحابہ نے نکاح بھی کیے، طلاق بھی دی. یہ کوئی عیب نہیں ہے، نباہ نہیں ہوا. کیس بن سعد کی اہلیاں یا رسول اللہ، ثابت بن کیس بن شماس، مجھے ثابت کے دین کا اخلاق کا کوئی گلہ کوئی، بہت نیک بہت اخلاق والا، پر میرا اس سے دل نہیں لگتا. وہ تو بہت کالے رنگ کے ثابت بن کیس، وہ پوجا بھی سنتے تھے، امامہ کی لڑائی میں شہید ہوئے تھے، اور یہ واحد صحابی ہیں جن کی وصیت موت کے بعد نافذ کی گئی. یہ امامہ کی جنگ میں شہید ہوئے تو خواب میں ایک شخص کو ملے، خواب میں کہنے کے دیکھو ثابت ہوں، کچھ بات کرنے لگا ہوں، یہ نہ سمجھنا کہ میں مردہ ہوں تو میری بات آگے نہ پہنچانا. خالد بن ولید سے کہنا، وہ امیر تھے امامہ کے جنگ، کہ میں جب شہید ہو گیا تھا تو فلاں آدمی نے میری زرہ اتار کے چرا لی ہے، اور اس نے جہاں اونٹ کا پالان رکھا ہوا ہے اس کے نیچے اس نے چھپائی ہوئی ہے، وہ وہاں سے وصول کر کے مال غنیمت میں شامل کر دے، اور میرا فلاں غلام آزاد کر دیا جائے، اور فلاں کا قرضہ اس کو ادا کر دیا جائے. تو جب وہ اٹھے تو انہوں نے حضرت خالد کو بتایا کہ اس طرح میں نے خواب دیکھا ہے. انہوں نے وہ آدمی دیکھا تو آدمی تو مل گیا، اس کے اونٹ کا پالان پڑا تھا، اس کو اٹھا کے کھودا تو نیچے سے زرہ نکل آئی، اور پھر ان کا غلام پھر آزاد کیا گیا، ان کے قرضے کو ادا کیا گیا. تو یہ واحد شخص ہیں جن کی موت کے بعد وصیت پہ عمل کیا گیا. اتنے بڑے آدمی ہیں ثابت بن قیس بن شماس. اور یمامہ کی جنگ میں انصار کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں، ثابت بن قیس کے ہاتھ، اور چند لوگ جب شکست ہو گئے، جنگ یمامہ میں شکست ہو گئی، قدم اکھڑ گئے، مہاجرین کے قدم اکھڑ گئے، زید بن خطاب کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، وہ شہید ہو، تو پھر جھنڈا سالم مولا حذیفہ نے اٹھایا، وہ بھی شہید ہو، پھر جھنڈا گر گیا اور مہاجرین کے قدم اکھڑ گئے، اور بنو حنیفہ صحابہ کے خیمہ تک آ گئے، عورتوں کے خیمہ تک آ گئے. او بھائی تمہارے لیے سنا رہا ہوں. تو مجاع بن قیس یہ تھا، بنو حنیفہ کا سردار تھا، وہ وہاں قید میں تھا، خیر وہ الگ چیز. تو جب قدم اکھڑے تو پھر حضرت خالد نے انصار مدینہ سے کہا کہ بھائی کچھ کرو، آپ تو معاملہ ہاتھ سے نکل گئے. تو برا بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کو انہوں نے آواز، تو برا رضی اللہ تعالیٰ نے اس پر ایک چٹان پہ چڑھ کر کہا، یا معاشر الانصار، اما المدینہ فلا مدینہ، اما الرحال فلا رحال، ها من المعشر. انصار مدینہ بھول جاؤ، واپسی بھول جاؤ، ادھر قبریں بنانے کی نیت کرو. تو انصار مدینہ 3,000 جمع ہو گئے ان کے گرد. تو یہ ثابت بن قیس بن شماس، عباد بن بشر، ابو دجانہ، سہل بن حنیف، برا بن مالک، قاب بن عجرہ، یہ آگے بڑھے، یہ اگلی انہوں نے قیادت سنبھالی. پیچھے 3,000 انصار تھے، انہوں نے 60,000 کا بنو حنیفہ کا لشکر چیر دیا، وہ قلعے کی دیواروں تک پہنچے. وہاں پہنچتے پہنچتے ثابت بن قیس شہید ہو، عباد بن بشر شہید ہو، ابو دجانہ شہید ہو، برا بن مالک اور قاب بن عجرہ یہ بچے.
تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اندر پھینکو, قلعے کے اندر پھینکو. تو ان کو ڈھالوں پہ بٹھا کر نیزوں کے ذریعے سے یوں جو ان کو دھکا دیا, یوں کر کے ہوا میں تو اڑتے ہوئے دونوں یہ جا کر قلعے کے اندر گرے. ان دو آدمیوں نے اندر ٹوٹل بنو حنیفہ کو 110,000 یا 60,000 قریب میں پیاس ہے, اتنی آبادی تھی اس وقت, لیکن یہ اہل ایمان 12,000. تو انہوں نے ان دو صحابہ نے دیوار کی ٹیک لگا کے لڑتے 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 جا کے قلعے کے دروازے کو جا کے کھولا. اس میں کعب بن عجرہ کا ایک ہاتھ کٹ گیا تھا اور براء بن مالک ایک مہینہ زخمی رہے تھے, لیکن دروازے انہوں نے کھول دیا تھا اور پھر اندر مسلمان اندر داخل ہوئے تھے. تو اس سے پہلے عباد بن بشر اور ثابت بن قیس بن شماس اور ابو دوجانہ رضی اللہ تعالیٰ یہ شہید ہو گئے تھے. یہ بڑے مقام کے صحابی ہیں, تو وہ تمہیں تھوڑا سا بتایا صاحب. تو ان کی بیوی یا رسول اللہ مجھے ثابت کے دین کا کوئی گلے, مجھے اس کے اخلاق کا کوئی گلے, انہوں نے کہا مجھے اچھا نہیں لگتا, خالے رنگ کے دے حبشی جگہ میری جدائی کروا. یہ پہلا خلا جو خلا طلاق کے خلا نہیں, پہلا خلا اسلام کا یہ. پر آپ نے کہا کہ اگر تو اس کا سارا مال اس کو واپس کر دے تو پھر میں تیری جدائی کروا دوں. تو راضی کہاں یا رسول اللہ, انہوں نے ایک باغ دیا ہوا تھا کہ میں مجھ سے لے لے سب کچھ مجھے پارے کر دوں. تو آپ نے وہ سارا مال حضرت ثابت کو واپس دلوایا اور طلاق ہو گئی. تو اللہ کے پاکیزہ مقدس ترین لوگوں میں یہ ہوا ہے. ہمارا معاشرہ ایسا ہے کسی بچی کو ظلمن بھی طلاق ہو تو آگے اس کی شادی عذاب بن جاتی, آگے اس کا نکاح ایک مصیبت بن جاتی. مندوانا تہذیب ایسی رچی ہے اندر جا کر تو اس کی شادی بخاف بچوں والی ہو تو وہ اس کو قریب نہیں. یتیم اتنا بے بس ہے اس معاشرے میں, میں تمہیں کیا بتاؤں. تو چونکہ لے جانے والا مرد ہے, لے جانے والا مرد ہے, اس کے ذمہ ہے دل جوئی دلداری. ایک بچی جب گھر سے آتی ہے تو اس کو ماں کی جدائی کا زخم, باپ کی جدائی کا زخم, بھائی بہنوں کی جدائی کا زخم, سہیلیوں کی جدائی کا زخم آتے, اس سے مطالبہ ہوتا ہے رہتا ہے کہ دل نہیں لگ رہا. ذرا اس کے خامن کو ابھارتی ہیں مائیں, کم بھی نہیں کرتی, دل نہیں, ماں نے یاد کی رکھ دی, ساڑھے نال تو دل کو نہیں لگتا. ان بے وقوفوں کو یہ کون بتائے جو اتنے رشتے چھوڑ کے گئی ہوئی ہے وہ ایک دن میں دل لگائے گی, ایک ہفتے میں دل لگائے گی, ایک سال میں دل لگائے گی. جب وہ ماں بنے گی اور تم لوگ محبت دو گے تو دل بھی لگ جائے گا. آتے کہتے تیرا دل ہی نہیں لگتا, تیرا دل ہی نہیں لگتا, اور اس کو ذلیل کر دیتے. جب وہ مائیں بنتی ہیں تو پھر خود ہی اپنے ماں باپ بھول جاتے ہیں, پھر خود ماں کا جذبہ غالب آتا ہے, باقی رشتے پیچھے چلے جاتے ہیں. لیکن اس کے ماں بننے تک اس کو اتنی ذلت کی گھاٹیوں سے گزرنا پڑتا ہے. کوئی گھر ہوتا ہے جہاں ساس ماں بن کے وہ بہو کو چلا رہی ہو, ورنہ ایک ظالم جلاد کی شکل ہوتی ہے سسر کی بھی ساس کی. ایک انتہائی نیک آدمی, جتنی تعریف کروں کم ہے. اپنی بہو کہنے لگے اسی نو نہیں لے آتی, ٹین لے آتی ہے ٹین. اور واللہ وہ اتنی نیک بچی میں تو میں کیا بتاؤں, اس کے منہ میں زبان ہی نہیں ہے, مو نہیں آئیں گے, صرف ڈین لے آئیں گے. یہ اس ماحول کے زہریلے رشتے ہوئے زخم ہیں جو میں تمہیں بتا رہا ہوں. چونکہ تم بھی اسی ماحول میں ہو تم دین بھول جاتے ہو, یہ باپ تم نے پڑھے نہیں ہوتے ہیں تو تم بھی اپنی بیویوں سے بدتمیزی کی حد تک چلے جاتے ہیں. یہ لڑکے کے ذمے ماں کو اس کا حق دے, باپ کو اس کا حق دے, بیوی کو اس کا حق دے. ایک کی وجہ سے دوسرے پہ زیادتی نہ ہو, ایک کی وجہ سے دوسرے پہ ظلم نہ ہو. آج کل کے ماں باپ اس قابل نہیں کہ وہ کہیں طلاق دے دو تو طلاق دے دی جائے. ابو بکر جیسا باپ کہے طلاق دے دو بھی تو کہیں طلاق دے دو تو طلاق دے دی جائے. ابو بکر جیسا باپ کہے طلاق دے دو بیوی کو تو ہو, عمر جیسا باپ کہے, ابراہیم جیسا باپ کہے طلاق دے دو تو ٹھیک ہے. آج کل کے ماں باپ کو تو شعور ہی نہیں, ان کے کہنے پہ طلاق دینا تو ظلم ہے, تو شعور. تو کہیں ایسا ماحول ہو تو
فضا کو سازگار بنانے کی کوشش کرو، ہموار بنانے کی کوشش کرو. اپنے پر گزرے تو نبھاؤ محبت سے، پیار سے. اظہار محبت بڑا ضروری ہے. ایک عورت سخت گرمی میں کھانا پکا کے تمہارے آگے رکھ دیتے ہیں، کوٹی نہیں گلی ہوئی، نمک زیادہ ہے، تم نے اس کو تباہ کر. اورنگزیب عالمگیر جب بادشاہ بنا تو اس نے اپنے باورچی کو بلایا، کہنے لگا میرا کھانا سن لو. جی، دوپہر کو مونگ کی دال کی کھچڑی اور شام کو مسور کی دال اور دو روٹیاں. ان کا حضرت میں شاہ جہان کا باورچی ہوں، میں مشک و امبر والی کھچڑی جانتا ہوں، یہ مونگ کی دال والی کھچڑی میں نہیں جانتا ہوں. آپ کسی اور کو رکھ لیں، میں نہیں کرتا نوکری، نوکری چھوڑ دوں. اتنے شہانہ دسترخوان تھے مغلوں کے کہ کھچڑی میں بھی مشک و امبر ڈالتا. تو اس نے ایک باورچی رکھ لیا، اب وہ دوپہر کھچڑی اور رات کو دال. مہینے بعد وہ بھاگ گیا، دیکھنے میں بادشاہ کا باورچی اور آگے واسطہ پڑ جائے کھچڑی اور دال سے، تو جو رکھے وہ بھاگ جائے. تو تھا بہت نیک بادشاہ. وہ ایک دفعہ آخری مرتبہ اس نے تنگ آ کر نے تحریری معاہدہ لکھوایا کہ کم از کم ایک سال میری نوکری کرنی ہوگی. اب اندر کی بات کا تو اس کو پتہ نہیں تھا کہ اندر کی. جب وہ پتہ چلا کہ دوپہر کھچڑی تے راتی دال، مر گیا، اب کیا کروں. کب تو میں چکر ایسا چلاتا ہوں کہ خود ہی مجھے پھگائے گا. تو اس نے نا دوپہر کے کھانے میں ٹکا کے نمک ڈال دی، زہر ہو گئی کھچڑی. تو جہاں اورنگزیب چپ کر کے کھا گئے، ایک لفظ نہیں بول، اس طرح پیچھے سو رہا ہے. تو پیچھے دیکھ رہا ہے، میں تجھے کہہ رہا ہوں بیوقوف. اس نے سوچا کہ یہ مجھے بلائے گا کہ دفع ہو جا بدتمیز، تجھے پکانا نہیں آتا. وہ چپ کر کے کھا گیا. تو اگلے دن اس نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہی پکا، نمک کا ایک ذرہ نہیں ڈالا. وہ بھی چپ کر کے کھا گیا. پھر وہ بڑا پریشان ہوا کہ اب کیا کروں. تیسرے دن برابر ڈالا پورا. تو پھر اورنگزیب نے اس کو بلایا، کبھی بات سنو، ایک طرز اختیار کر لے جو کرنا ہے، یہ روز مجھے تجربے نہ کرا، کبھی زیادہ کبھی ہے نہیں کبھی برابر. کہنے لگا حضرت میں کروں تو کیا کروں، مر گیا دال کھا کھا کے، ادھر آپ کے ساتھ ایک سال کا معاہدہ ہوا پڑا، ادھر دال کھا کھا کے مر گیا ہوں. تو میں چاہتا ہوں آپ مجھے چھٹی دے دیں، مجھے بگا دیں، اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. کہنے لگا اچھا، کل میری کھچڑی تھوڑی سی زیادہ بنا دیں. اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتا تھا، ٹوپیاں سیتا تھا، اس سے جو پیسہ آتا تھا اس سے اپنا کرتا چلا. تو اس نے اگلے دن تھوڑی کھچڑی زیادہ بنایا. تو اس نے اپنی کھچڑی کے سات نوالے بنائے، اس کے سات وزیر تھے، سات نوالے. اتنا بڑا بر اعظم، اتنی بڑی حکومت، سات وزیر، یہ ہمیں ایسے الو کے پٹھے ملے ہیں. اتنا سا ملک اور ستر وزیر بنائے ہوئے. تو اس کی اتنی بڑی سلطنت، دنیا کی سب سے بڑی سلطنتوں میں سلطنت تھی اورنگزیب، کل سات وزیر. اس نے سات نوالے بنا کر کہا یہ ایک ایک نوالہ میرے وزیروں کو تحفہ دے. قاضی اورنگزیب نے ہدیہ دے. تو پہلے وزیر کے پاس گیا، ان کا یہ ہدیہ ہے. وہ تو دیکھ کے حیران، اچھا اورنگزیب نے ہدیہ بھیجا ہے، کب اس کو ایک لاکھ روپے انعام دے. دوسرے وزیر کے پاس گیا، ان کا ایک لاکھ دے دو. تیسرا ایک لاکھ، چوتھا ایک لاکھ. سات لاکھ اس دور کے نا. جو واپس آیا تو کہنے لگے ہاں کیا ہوا جی، سات لاکھ. اچھا اب خوش ہوگا جی، بالکل اب نمک ٹھیک ڈالو گے جی، بالکل ٹھیک ڈالوں. تو اس نے اپنے نوکر سے یہ سلوک کیا، تم بیویوں کو ذلیل کر رہے تھے، میرا بٹن نہیں تم نے لگایا، میرا کرتے کا بٹن ٹوٹ گیا تو اندھی ہے تجھے نظر نہیں آیا، یہ چائے تو نے ٹھنڈی دے دی ہے. روز کے واقعات دیکھ کے تمہیں بتا. اور بیوی کے ماں باپ کو ذلیل کرنا یہ ہمارے معاشرے میں عزت سمجھا جاتا ہے. بیوی کے ماں باپ کو ذلیل کرنا، انہیں گالیاں دینا، انہیں برا بھلا، انہیں ناک سینے چبوانا، یہ تمہارے معاشرے میں ایک بڑی چیز سمجھا جاتا ہے.
یہ ہمارے جو ذمہ دار ہیں نا, میں تو اس گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں, ہمارے جو بڑے, جو آج کل کی نسل تو اب کچھ بھی نہیں رہ گئی, جو ہمارے بڑے تھے نا ایک نسل پہلے, ہمارے باپ چاچے تائیے, یہ لوگ تیرے کے انتہائی با اخلاق لوگ تھے. مہمان رات کو آ جائے, دن میں آ جائے, دوپہر میں آ جائے, وقت پہ آ جائے, بے وقت ان کے ماتھے پہ شکن نہیں آتی, اور مہمان کی خدمت کرنا پچھ جانا اپنی عزت سمجھتے. گھر والے صاحب فرمایا کرتے تھے کہ 100-100 مہمانوں کو میں نے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلایا, تیرے میں 100 مہمان رات گزارنے والے اور ملنے والا کوئی نہیں, مسافر راہگیر ایسے بڑے خوش ہو. لیکن یہی لوگ جو تیرے میں مہمانوں سے انتہائی با اخلاق, جب گھر میں آتے تھے تو انتہائی بدتمیز, اور اپنی بیویوں سے انتہائی ذلت کا سلوک کرتے, بستی کی آخری حد تک ان کو پہنچانے کا پورا زور لگاتے, باہر ڈیرے کا رخ انتہائی اخلاق والا, گھر میں گئے انتہائی بدتمیز, گالیاں دینی, غلیظ گالیاں. میرے باپ کا مزاج یہ نہیں تھا, کچھ اللہ تعالیٰ نے پتنی کیسے اس کو یہ الگ ہی سب سے مزاج تھا اس کا. ان کے گھر میں کبھی لڑائی ہوتی تھی کبھی کبھار نوکروں پر یا ہماری ماں سے, تو بس ایک بات پر ہوتی تھی کہ مہمان کو وقت پہ کھانا نہیں پہنچا یا مہمان کو اچھا کھانا نہیں پہنچا. کبھی ہو ہی جاتا ہے جب ہر وقت مہمانوں کی آمد ہو تو کبھی اونچ نیچ ہو ہی جاتی ہے, بس اس بات پہ خوش ہو, ورنہ کبھی. ایک نوجوان میرے پاس آیا, کہنے لگا جی بیوی سے لڑائی رہتی, کوئی تعویذ دے دو, کوئی وظیفہ بتاؤ. میں نے کہا بیوی پہ نہ تعویذ اثر کرتا ہے نہ وظیفہ اثر کرتا, بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرو تو تمہاری غلام. کہنے کیا کروں, میں نے کہا اس دفعہ جب تم گھر جاؤ تو چند نوالے اپنے ہاتھوں سے بنا کے اس کو کھلا دے. کہنے لگا اس سے کیا ہوگا, میں نے کہا وہ تم دیکھو گے کیا ہوگا. اللہ کے نبی حضرت عائشہ کو کھلایا کرتے تھے, بٹھا کے کھلایا, ہاتھ سے کھلاتے. حرم میں بڑی گوٹیاں ہوتی ہیں کھانے کی, یہ چھوٹی چھوٹی گوٹیاں نہیں, حضرت عائشہ گوشت کا ٹکڑا اٹھا کے جب کھاتی, جب رکھ دیتی تو اس کو اللہ کے نبی اٹھا کر وہاں سے کھاتے جہاں سے حضرت عائشہ نے کھایا ہوتا. بڑے پیالے ہوتے تھے پینے کے, جب اٹھا کے پیتی تو نیچے رکھتی تو اللہ کے نبی اٹھا کر وہاں سے پیتے تھے جہاں سے حضرت عائشہ نے پیا ہوتا. اظہار محبت, اظہار محبت. کچھ عرصے بعد اس کا مجھے فون آیا, میں نے ویسے پوچھا وہ میری بس میری نصیحت پہ عمل کیا تھا, کہنے کا نہیں. میں نے کہا کیوں, کہنے کا شرم آتی. میں نے کہا لڑتے ہوئے شرم نہیں آتی, کہ تم چلو یہ عمل کرو پھر مجھے بتاؤ. تو تھوڑی دیر بعد اس کا فون آیا, کہا جی کمال ہوگا. میں کیا ہوا, کہ جب میں نے اس کے منہ میں دو پہلے ہی نوالا ڈالا تو اس کا منہ کھلا ہی رہ گیا. وہ کہنے کہ تمہیں یہ سبق کس نے پڑھایا؟ مجھے موری تار جمیل نے پڑھایا. تو اللہ اس کا بھلا کرے جس نے تمہیں یہ سبق پڑھا دیا. خرا بات ہو گیا. ہمارے دوست ہیں یہ لیاقت پور میں رہتے ہیں, امین آباد آگے. میں نے ان کو فون کیا تو ان کی بیگم نے اٹھایا, پوچھے ہی نہیں. میں نے کہا بتا دینا میرا فون تھا. تو 3 تاریخ کو اکٹھے ہوئے تو مجھ سے کہنے لگے, سب بڑا لطیفہ ہوا کہ میں گھر آیا تو میری بیوی نے کہا تیرے مولوی کا فون آیا تھا. میں نے کہا کون سا مولوی؟ کبو جن میں رنگ اڑتے انسان بنا دیا. میں نے کہا اللہ کی بندی یہ تو کیا کہہ رہی؟ تو کہنے لگی تو بتا تیری میری شادی کو کتنے سال ہوئے؟ کہنے لگے میں نے کہا 27 سال. 27 سال میں ایک دن بتا کبھی تو خوش ہو کے گھر آیا, پھر تو کبھی ہنس کے مجھ سے بولا, ہر وقت تیرے منہ پہ 12 بجے ہوتے تھے. جب سے اس مولوی کے ساتھ تو نے جانے شروع کیا ہے تو تو نے مجھ سے ہنس کے بولنا شروع کیا ہے, اس سے پہلے تو تجھے بولنے کا طریقہ بھی نہیں. اللہ کے نبی نے حضرت عائشہ کے ساتھ مل کے دوڑ لگائی کہ نہیں لگائی؟ ہیں 2 دفعہ دوڑ, خود پیشکش کی حضرت عائشہ نے, خود آپ نے پیشکش کی دوڑ لگاؤ گی میرے ساتھ؟ کر لگاؤں. پہلی دفعہ حضرت عائشہ جیت گئی, دوسری دفعہ اللہ کے نبی جیت گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں پھر میرا وزن زیادہ ہو گیا تھا تو اس لیے میں پھر اتنا دوڑ نہ سکا. بازو اللہ کا فضل ہے, آج تک ہماری بیوی نے بازار کی شکل نہیں دیکھی. بڑے فخر سے
اللہ کا فضل ہے آج تک ہماری بیوی نے بازار شکل نہیں دیکھی. کیا وہ بیچاری گھٹ گھٹ کے مر جاتی ہو, کیا عورت کا بازار میں جانا منع؟ تو پورے پردے کے ساتھ جو اپنی ضرورت کی چیز لینے جائے تو یہ منع؟ جماعت میں ہم گئے, جماعت میں 2 سال پہلے کوئٹہ, تو ایک بڑا تاجر میرے ساتھ تکلیف میں وقت لگا ہوا, بیرون سفر ہوئے ہوئے, تو میں یہ جماعتی عورتوں کی تھی تو میں چیزیں سامنے آتی تھی, تو کتنے لوگ ہوتے ہیں جو بیوی کو 1 روپیہ نہیں دیتے, ہاں تجھے کیا چاہیے بتا میں لا کے دوں گا, ہاتھ میں پیسہ نہیں دیتے, مالدار نہیں, یہ نہیں کہ غریب ہیں, مالدار, ہاں سمجھا ہی تھا کہ میں 10 منٹ لے آ دیں, 1 پیسہ اس کی ہتھیلی پہ رکھنے کے لیے تیار, دوستوں کو کھلا دیں گے, عورت کی ہتھیلی پہ 10 روپے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور اللہ کے نبی اپنی بیگمات کو پورے سال کا خرچہ پورا دے, ابو داؤد میں پڑھو کہیں لکھا ہوا ہے, ڈھونڈنا بھائی, پورے سال کا خرچہ ان کے حوالے کرتے تھے. تو 3-4 دن بعد کہنے لگا اچھا اب پتا چلا کہ بیویوں کو بھی خرچہ دیا جاتا ہے, تو پہلے کہاں رہتے تھے بھائی, پتا ہی کوئی, 3 چیلے بھی لگ گئے, بیرون کے سفر بھی ہو گئے, روزانہ کی جماعتوں میں بھی چلنے والے بن گئے, لیکن کہنا مجھے تو اب پتا چلا کہ بیویوں کے ہاتھ میں خرچہ دیا جاتا ہے. عائشہ کو حبشیوں کا تماشا دکھایا تھا کہ نہیں دکھایا تھا اللہ کے نبی, تو اپنے گھر والوں پہ وسعت اللہ نے دیا تو وسعت کے ساتھ خرچ کرو, درمیانہ ہے درمیانہ خرچ کرو, تنگی ہے تو اس کو شریک کرو, وہ دیکھو بھی تیرے سامنے ہی ہے, اس نے سلوک کے ساتھ, اس نے معیشت کے, اس نے عشرت کے ساتھ, اس نے معیشت کے ساتھ. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کا مہر کتنا تھا, ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کا جو نکاح کیا نجاشی نے, مہر کتنا تھا؟ 400 دینار, 400 دینار, 400 دینار آج کا تقریباً 40 لاکھ روپیہ بنتا ہے. اگر سونے کا ریٹ 25,000 روپے تولہ کے قریب ہو تو تقریباً یہ 40 لاکھ روپے تھا. آپ نے اس کے نکیر نہیں فرمائے, چونکہ نجاشی نے دیا تھا, نجاشی نے اپنی طرف سے, نجاشی وکیل بنا اللہ کے نبی کی طرف سے, اور خالد بن سعید بن عاص یہ وکیل بنے حضرت ام حبیبہ کی طرف سے, خالد بن سعید بن عاص بنو امیہ کے بڑے سرداروں میں سے اور ابتدائے اسلام کے صحابہ میں سے, مہاجرین اولین میں سے, ہجرت حبشہ کی ہے, ہجرت مدینہ کی, وہ وکیل بنے تھے ام حبیبہ کی طرف سے, اور نجاشی وکیل بنا تھا اللہ کے رسول کی طرف سے, پھر اس نے 400 دینار اپنی طرف سے مہر پیش کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کی بیٹی سے نکاح کیا, 40,000 درہم مہر ادا کیا. عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کی بیٹی زینب سے نکاح کیا, 40,000 درہم اس کا مہر ادا کیا. اللہ نے وسعت دی ہو تو مہر میں زیادتی کوئی عیب نہیں. یہاں کہتے ہیں نہیں نہیں 500 روپے مہر لکھو, 500 بڑی بے غیرتی, مہر زیادہ کرنا بڑی بے غیرتی, اور وہ جو دوسری بے غیرتی ہے تو اس بیچاری جانے والی وہ چیر پھاڑ کے رکھ دیتی, اس سوائے آنسو بہانے کو اس کا اور کوئی کام نہیں رہ جاتا. ہمارے خاندان میں ایک عورت تھی, اس نے اپنے کیا بتاؤں, 4 لڑکیوں کو طلاق دلوائی, بھائیوں کی شادیوں میں اس خاتون نے ایسا کردار ادا کیا, 4 عورتوں کو طلاق ہوئی اس عورت کی وجہ سے, 4 عورت, ایک بھائی کی شادی ہوئی طلاق, دوسرے بھائی کی شادی ہوئی طلاق, تیسری کی طلاق, چوتھی, 4 عورتیں اس گھر سے نکلی, اس کے پیچھے وہ ایک عورت تھی, اس عورت کی 4 بیٹیاں تھیں, وہ 4 بیٹیاں آج بیوہ بیٹھی ہوئی ہیں,
کروڑوں پتی، بہت زیادہ جائیداد، باپ بھی مر گیا، وہ ماں بھی مر گئی، جوان بیٹیوں کو چھوڑ کر مر گئی، آج وہ بیٹیاں بوڑھی ہو گئی، ان میں چھوٹی سے چھوٹی کی عمر بھی 40 سال، اور بڑی خوبصورت بچی ہے، اور بڑی خاندانی بچی ہے، اور بہت مالدار، اور کسی ایک کی ہاتھ بھی لینا ہوئے، چار بچیوں کا گھر اجاڑا، چار بیٹیاں گھر میں لے کے بیٹھے بیٹھے مر گئی، اور وہ آج تک ویسی بیٹھی، ہمارے اپنے رشتے داروں میں سے، ننانکوں میں سے، ننہال میں سے، کما تدین و تودان. تو جو تمہاری ذمہ وہ بتا رہا ہوں، ویسے بھی عورت کمزور ہے، اللہ نے الٹی طرف سے پیدا کیا، الٹی طرف سے، دل کے قریب، دل کے ولی، دل کی پسلی، دل کے نیچے جو پسلی وہاں سے پیدا کیا، یعنی عورت، ماں، بیٹی، بیوی، بہن، خالہ، پوتی، دادی، نانی، جس روپ میں بھی ہونا، اس کا مقام دل کے پاس ہے. تو میں پہلے بھی جب بتایا تھا، نصر اللہ خان جتوئی مرحوم کا نوکر تھا، وہ ہمارے ساتھ جماعت میں آتا تھا، قتل ہو گیا، تو اس کا نوکر بھی ساتھ ہوتا تھا، تو میں ایسے بیان سنتا رہا سنتا، دل نے مجھ سے کہنے لگا، سائیں میں اپنی بیوی کو آخیا ہے، بڑا دل میں تک کھاٹ سے پلاواں، تیرے پیر دھوتے پیواں، سمجھو، تمہیں چار پائی پہ بٹھاؤں، تیرے پاؤں دھو کے پیوں، تجھے تیل لگاؤں. وہ مجھ سے کہنے لگی، لکھ لعنت دی، ساری حیات کی جتیاں مار مار، ہوں پہ آدھا تیرے پیر دھواں. وہ کہنے لگا، مینو پتا ہی کا نا زال نال بھی چنگی کری دی. وہ کہنے لگا، مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ بیوی سے بھی اچھا سلوک کیا جاتا. گھروں کی معاشرت، بازار کی معاشرت، سب توڑ پھوڑ ہوا پڑا ہے.